السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في الدنيا في طغيانهم يعمهون. وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعونا إلى ضر مس يدعونا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنون. كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائتنا بقرآن غير هذا أو بدله، قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به، فقد لبثتم فيكم عمرا من قبله، أفلا تعقلون. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح المجرمون. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم، ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله، قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض، سبحانه وتعالى عما يشركون. وكان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا، قل الله أسرع مكرا، إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
تشكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت فظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حسيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذمة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء السيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون آیت نمبر 30 تک کا تلاوت ہوئی ہے یہ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں سورہ یونس یہ سورہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی مفسرین نے ان کی تین آیتوں کی تلاوت 40-95 کے بارے میں یہ خیال ظاہر کیا ہے کہ وہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئی تھی لیکن ان کا کوئی یقینی ثبوت نہیں ہے سورہ کا نام حضرت یونس علیہ السلام کے نام پر رکھا گیا ہے جن کا حوالہ آیت نمبر 98 میں آیا ہے مکہ مکرمہ میں سب سے اہم مسئلہ اسلام کے بنیادی عقائد کو ثابت کرنا تھا اسی لیے اکثر مکی صورتوں میں بنیادی زور توحید رسالت آخرت کے بنیادی مضامین پر دیا گیا اس سورت کے بھی مرکزی موضوعات یہی ہے اس کے ساتھ اسلام پر مشرکین عرب کے اعتراضات کے جواب دیے گئے ہیں ان کے غلط طرز عمل کی مذمت کی گئی ہے اور انہیں تنبیہ کی گئی ہے کہ اگر انہوں نے اپنی ضد جاری رکھی دنیا اور آخرت دونوں میں ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آ سکتا ہے اسی سلسلے میں پچھلے انبیاء کرام میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کے نتیجے میں فرعون کے غرق ہونے کا واقعہ تفصیل کے ساتھ اور حضرت نوح اور حضرت یونس علیہ السلام کے واقعات اختصار کے ساتھ بیان فرمائے گئے ہیں ان میں کافروں کے لیے تو یہ سبق ہے کہ انہوں نے پیغمبر کی مخالفت میں جو رویہ اختیار کیا ہے اس کے نتیجے میں ان کا انجام بھی ایسا ہی ہو سکتا ہے اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے لیے تسلی کا یہ سامان بھی ہے کہ ان ساری مخالفتوں کے باوجود آخر انجام انشاءاللہ انہی کے حق میں ہوگا شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اس سورت میں 109 آیات ہیں اور 11 رکوع ہیں یہ سورت مکی ہے الف لام را یہ اس کتاب کی آیتیں ہیں جو حکمت سے بھری ہوئی ہیں کیا لوگوں کے لیے تعجب کی بات نہیں کہ ہم نے خود انہی میں سے ایک شخص پر وحی نازل کی ہے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی خلاف ورزی سے ڈراؤ اور جو لوگ ایمان لے آئے ہیں ان کو خوشخبری دو کہ ان کے رب کے نزدیک ان کا صحیح معنی میں
बड़ा पाया है, मगर जब बड़ा पाया है ना ऊंचा मर्तबा, मगर जब उसने लोगों को यह पैगाम दिया तो काफिरों ने कहा कि यह तो खुला जादू है। हकीकत यह है कि तुम्हारा परवरदिगार अल्लाह है जिसने सारे आसमानों और जमीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर उसने अर्श पर इस तरह इस्तवा फरमाया कि वह हर चीज का इंतजाम करता है। अब यहाँ पे देखें, जैसे कि सूरह बकरा के शुरू में अर्ज किया गया था कि जो हरूफ अलग अलग सूरतों में आते हैं ये हरूफ मुकत्तियात कहलाते हैं, एब्रीविएटेड लेटर्स, जिनको इनका नाम लेकर इनको थोड़ा सा खींचकर दराज करके पढ़ा जाता है, यानी बड़ा दर्जा। इस्तवा के माने अल्लाह ताला मखलूक की तरह नहीं बल्कि उनकी जैसी शान है वो वैसी वैसा इस्तवा फरमाते हैं। कोई उसकी आयत नंबर 5 तक का तर्जुमा, कोई उसकी इजाजत के बगैर उसके सामने किसी की सिफारिश करने वाला नहीं, वही अल्लाह है तुम्हारा परवरदिगार, लिहाजा उसकी इबादत करो, फिर भी ध्यान नहीं देते, उसी की तरफ तुम सबका लौटना है, ये अल्लाह का सच्चा वादा है। यकीनन सारी मखलूक को शुरू में भी वही पैदा करता है और दोबारा भी वही पैदा करेगा, ताकि जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए उनको इंसाफ के साथ उसका सिला दे, और जिन्होंने कुफर अपना लिया है उनके लिए खोलते हुए पानी का मशरूब है और दुख देने वाला अजाब है, क्योंकि वह हक का इनकार करते हैं। अल्लाह वही है जिसने सूरज को सरापा रोशनी और चांद को सरापा नूर और उसके सफर के लिए मंजिलें मुकर्रर कर दी, ताकि तुम बरसों की गिनती महीनों का हिसाब मालूम कर सको। अल्लाह ने ये सब कुछ किसी बगैर किसी सही मकसद के पैदा नहीं किया, वो ये निशानियां उन लोगों के लिए ये सब कुछ बगैर किसी सही मकसद के लिए पैदा नहीं करा दिया, वो ये निशानियां उन लोगों के लिए खोल खोल कर बयान करता है जो समझ रखते हैं। बताना यही है कि अल्लाह सुबहाना व ताला इस कायनात के हकायक की तरफ इशारा फरमाते हैं और ये फरमाते हैं कि ये मुहय्यिरुल उकूल निज़ाम जो है, जैसे कि एक चांद है ऐसा चमकदार गोला जो देखने वालों की आंखों को ठंडक देता है, सूरज है ऐसे ताबदार ऐसे आबदार कि जिसकी तरफ आंख उठाना भी मुहाल है, तो ऐसी चीजों की निशानियां यही साबित करती हैं कि ये अल्लाह तबाना व ताला है ही जिन्होंने सारी कायनात के निज़ाम को संभाला हुआ। और ये चांद सूरज क्या कर रहे हैं, इंसानों की ही खिदमत कर रहे हैं। हकीकत यह है, आयत नंबर 9 का तर्जुमा, 9 तक का तर्जुमा, हकीकत यह है कि रात के दिन के आगे पीछे आने में अल्लाह ताला ने आसमानों और जमीनों में जो कुछ पैदा किया उन लोगों के लिए बड़ी निशानियां हैं जिनके दिल में खुदा का खौफ है, वो लोग हमसे आखिरत में आ मिलने की कोई तवक्के ही नहीं रखते और दुनियावी जिंदगी में मगन और उसी पर मुतमईन हो गए हैं जो हमारी निशानियों से गाफिल हैं। उनका ठिकाना अपने करतूत की वजह से दोजख है। दूसरी तरफ जो लोग ईमान लाए हैं और जिन्होंने नेक अमल किए हैं उनके ईमान की वजह से उनका परवरदिगार उन्हें मंजिल तक पहुंचाएगा, नेमतों से भरे हुए बागात और उनके नीचे नहरें होंगी। एक इंसान की क्या मंजिल है, जन्नत से आए थे जन्नत में वापस जाना है, कैसे जाएंगे अगर हम अल्लाह की ताबदारी करेंगे, फरमाबरदारी करेंगे तो अल्लाह सुबहाना व ताला फिर हमें वहीं पहुंचा देंगे जो हमारी मंजिल मकसूद है। और ये सारी कायनात बिला मकसद पैदा नहीं की गई बल्कि इसमें अल्लाह सुबहाना व ताला की बहुत बड़ी हिकमत छुपी हुई है, इंसानों से आजमाइश छुपी हुई है, और आखिरत की अबदी जिंदगी अगर ना हो तो लोगों को नेकियों का और बुराइयों का सिला कैसे मिले, तो फिर ये भी उसी जरूरत को जाहिर करती है। उसमें दाखिले के वक्त उनकी ये पुकार होगी, या अल्लाह तेरी जात हर ऐब से पाक है, बेशक एक दूसरे के खैर मकदम के लिए जो लोग वो जो लफ्ज बोलेंगे उस वो सलाम होगा, और उनकी आखिरी पुकार ये होगी, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है जो सारे जहानों का परवरदिगार है, यानी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और अगर अल्लाह इन काफिरों को बुराई यानी अजाब का निशाना बना ले बनाने में इतनी ही जल्दी करता जितनी जल्दी वो अच्छाइयां मांगने में मचाते हैं तो उनको मोहलत तमाम कर दी गई होती, लेकिन ऐसी जल्दबाजी हमारी हिकमत के खिलाफ है। लिहाजा जो लोग हमसे आखिरत में मिलने की तवक्का नहीं रखते हम उन्हें इनके हाल पर छोड़ देते हैं और वो अपनी सरगोशी में भटकते फिरते हैं, और फिर जब इंसान को कोई तकलीफ पहुंचती है तो वो लेटे लेटे बड़े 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 खड़े खड़े हर हालत में लेटे बैठे और खड़े हमें पुकारता है। दरअसल ये कुफारे अरब का एक सवाल का जवाब है कि जब उन्हें कुफर के नतीजे में अजाब इलाही से डराया जाता तो वो कहते थे कि अगर ये बात सच है तो वो अजाब अभी क्यों नहीं आ जाता। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि ये अजाब की इस तरह जल्दी मचा रहे हैं जैसे ये कोई अच्छी चीज हो, ये अच्छी चीज नहीं है। अजाब अगर अल्लाह ताला नाजिल कर दे तो फिर इनकी सोचने समझने की मोहलत खत्म कर दी जाएगी, खत्म हो जाएगी, फिर इनका ईमान लाना भी मोतबर नहीं होगा। लिहाजा अल्लाह ताला ने उन्हें ढील दे रखी है।
آیت نمبر 15 تک کا ترجمہ، پھر جب ہم نے ان کو تکلیف کو دور کر دیتے ہیں، پھر ہم جب اس کی تکلیف کو دور کر دیتے ہیں تو اس طرح چل کھڑا ہوتا ہے جیسے کبھی اپنے آپ کو پہنچنے والی تکلیف میں ہمیں پکارا ہی نہ تھا. جو لوگ حد سے گزر جاتے ہیں انہیں اپنے کرتوت اسی طرح خوشنما معلوم ہوتے ہیں، اور ہم نے تم سے پہلے کئی قوموں کو اس موقع پر ہلاک کیا جب انہوں نے ظلم کا ارتکاب کیا. ان کے پیغمبر ان کے پاس روشن دلیل لے کر آئے، اور وہ ایسے نہ تھے کہ ایمان لاتے. ایسے مجرم لوگوں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں. پھر ہم نے ان کو ان کے بعد زمین میں تم کو جانشین بنایا تاکہ یہ دیکھیں کہ تم کیسے عمل کرتے ہو. اور وہ لوگ جو آخرت میں ہم سے عام ملنے کی توقع نہیں رکھتے، جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں جبکہ وہ بالکل واضح ہوتی ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ نہیں، کوئی اور قرآن لے آؤ یا اس میں تبدیلی کرو. اے پیغمبر، ان سے کہہ دو صرف وہی، میں اسی وہی کی پیروی کرتا ہوں جو مجھ پر نازل ہوتی ہے. اور اگر کبھی اپنے رب کی نافرمانی کر بیٹھوں تو مجھے زبردست دن کے عذاب کا خوف ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خود یہ کہا جا رہا ہے، یہ تعلیم فرمائی جا رہی ہے کہ کہہ دو کوئی چیز میں اپنے دل سے نہیں کہتا، جو کہتا ہوں وہی کے ذریعے کہتا ہوں، اور یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہوتی ہے. یہ وہ کہتے ہیں، کہہ دو اگر اللہ چاہتا تو میں اس قرآن کو تمہارے سامنے نہ پڑھتا اور نہ اللہ تمہیں اس سے واقف کراتا. آخر اس سے پہلے بھی تو تم ایک عمر تمہارے درمیان بسر کر چکا ہوں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم 40 سال تک ان لوگوں کے درمیان تھے نا، اس کے بعد نبی مبعوث فرمائے گئے. کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ پھر اس شخص سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ بہتان باندھے یا اس کی آیتوں کو جھٹلائے؟ یقین رکھو مجرم لوگ فلاح پانے والے نہیں. فلاح نہیں پاتے، اور یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر ان من گڑت خداؤں کی عبادت کرتے ہیں جو ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، نہ ان کو کوئی فائدہ دے سکتے ہیں، اور کہتے ہیں یہ اللہ ہمارے پاس سفارش کرنے والے ہیں، یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارش کرنے والے ہیں. اے پیغمبر، ان سے کہہ دو کیا تم اللہ کو اس چیز کی خبر دے رہے ہو جس کا کوئی وجود اللہ کے علم میں نہیں، نہ آسمانوں میں نہ زمینوں میں؟ کتنی مزہ کے خیز بات ہے یہ. حقیقت یہ ہے کہ اللہ ان کی مشرکانہ باتوں سے بالکل پاک اور بالا تر ہے، کہیں بالا تر ہے. یہ قرآن اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہ میرا بھیجا ہوا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا ہے. اگر وہ یہ چاہتا تو تمہارے سامنے پڑھ سکتا تھا، نہ تمہیں اس کا علم ہو سکتا تھا. یہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر نازل فرما کر مجھے حکم دیا کہ میں تمہیں سناؤں، اسی لیے سنا رہا ہوں. قرآن میں کوئی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قرآن میں کوئی رد و بدل نہیں کیا، اور وہ کہتے تھے کہ قرآن بدل دو. دراصل میری نبوت کا انکار مجھ پر معاذ اللہ جھوٹ کا الزام ہے، حالانکہ میں نے عمر کا بڑا حصہ تمہارے درمیان، مطلب یہ ہے ایسا بولنے کا، ایسا حوالہ دینے کا کہ جب ہم کسی کے ساتھ کچھ وقت گزارتے ہیں تو ہم ان کی عادت و اتوار کا پتہ لگا لیتے ہیں کہ وہ کیسے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھو مجھے، کیا تم دیکھتے ہو کہ میں تمہارے لیے کچھ، کیا میں نے کبھی ایسی جھوٹ بات کہی؟ کبھی نہیں. ہر کوئی جانتے تھے کہ وہ ایک بے انتہا نیک اور ایماندار شخص تھے، ہمیشہ سچ بولنے والے. اور شروع میں تمام انسان کسی اور دین کے نہیں، صرف ایک ہی دین کے قائل تھے. پھر بعد میں وہ آپس میں اختلافات کر کے الگ الگ ہو گئے. اگر تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک بات پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی جس معاملے میں یہ لوگ اختلاف کر رہے تھے، اس کا فیصلہ دنیا میں ہی کر دیا جاتا. اور یہ لوگ کہتے ہیں اس نبی پر ان کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نازل نہیں کی گئی؟ تو اے پیغمبر، تم جواب میں کہہ دو غیب کی باتیں تو صرف اللہ کے اختیار میں ہیں، لہذا تم انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں. اور دیکھیے 40 سال میں اگر کوئی انسان کی اچھائیاں سامنے آ گئی ہیں تو اب ان پر ایمان لانا ہی عقل مندی کے ثبوت تھا، لیکن لوگوں نے وہ عقل مندی نہیں دکھائی. اور یہاں پہ یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں جب تشریف لائے تو تمام انسان ہی توحید اور دین برحق پر تھے، پھر کچھ لوگوں نے مذہب ایجاد کر لیے. اللہ تعالیٰ نے یہی
دنیا میں ان کے اختلافات کا فیصلہ کر سکتا تھا، لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے کائنات کی تخلیق سے پہلے ہی یہ فرما دیا کہ دنیا انسانوں کے لیے امتحان کے لیے پیدا کی گئی، اور ہر شخص کو یہ موقع دیا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغمبر بھیجے جائیں گے، اور جو لوگ دنیا میں آنے کا مقصد بتائیں گے اور دین برحق کو واضح دلیل سے بیان کریں گے، پھر اپنی مرضی سے جو راستہ چاہے اختیار کر لے. یہ قرآن آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پہ دراصل ایک معجزہ ہی تھی. اور انسانوں کا حال یہ ہے، آیت نمبر 21 اور اس کے بعد تک ترجمہ، اور انسانوں کا حال یہ ہے کہ جب ان کو تکلیف والی، ان کو پہنچنے والی کسی تکلیف کے بعد ہم ان کو رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں، تو ذرا سی دیر میں وہ ہماری نشانیوں میں چال بازی شروع کر دیتے ہیں. کہہ دو، اللہ اس سے بھی جلدی کوئی چال چل سکتا ہے، یقیناً ہمارے فرشتے تمہاری ساری چال بازیوں کو لکھ رہے ہیں. لکھنا یعنی وہی اعمال نامے جو لکھتے ہیں. وہ اللہ ہی تو ہے جو تمہیں خشکی میں بھی اور سمندر میں بھی سفر کراتا ہے، یہاں تک کہ تم کشتیوں میں سوار ہوتے ہو اور یہ کشتیاں لوگوں کو لے کر خوشگوار ہوا کے پاس آتے پانی پر چلتی ہیں، اور یہ لوگ اس بات پر مگن ہوتے ہیں. اچانک ان کے پاس ایک تیز آندھی آتی ہے اور ہر طرف سے ان پر موجیں اٹھتی ہیں، اور وہ یہ سمجھ لیتے ہیں کہ وہ ہر طرف سے گھر گئے ہیں. تو اس وقت وہ خلوص کے ساتھ صرف اللہ پر اعتقاد رکھ کر اللہ کو پکارتے ہیں، آیت نمبر 23 اور اس کے بعد تک کا ترجمہ، اور کہتے ہیں کہ یا اللہ، اگر تو نے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی تو ہم ضرور بضرور شکر گزار لوگوں میں شامل ہو جائیں گے. لیکن جب اللہ ان کو نجات دے دیتا ہے تو زیادہ دیر نہیں گزرتی کہ وہ زمین میں ناحق سرکشی کرنے لگتے ہیں. ارے لوگو، تمہاری یہ سرکشی در حقیقت تمہارے اپنے خلاف پڑ رہی ہے. اب تو دنیاوی زندگی کے مزے اڑا لو، آخر کو ہمارے پاس ہی تمہیں آنا ہے، تمہیں لوٹ کر آنا ہے. اس وقت ہم تمہیں بتائیں گے تم کیا کچھ کرتے رہے ہو. دنیاوی زندگی کی مثال کچھ ایسی ہے جیسے ہم نے آسمان سے پانی برسایا، جس کی وجہ سے زمین میں اگنے والی وہ چیزیں خوب گھنی ہو گئیں جو انسان اور مویشی کھاتے ہیں، یہاں تک کہ جب زمین نے اپنا زیور پہن لیا اور سنگھار کر کے خوشنما ہو گئی، اس کے مالک سمجھنے لگے اب یہ پوری طرح ان کے خوابوں میں ہے، جبکہ ایسا نہیں تھا. آیت نمبر 26 کا ترجمہ ہے، تو کسی رات یا دن کے وقت ہمارا حکم آ گیا، اس پر کوئی آفت آ جائے، اور ہم نے اس کو کٹی ہوئی کھیتی کی سپاٹ زمین میں اس طرح تبدیل کر دیا جیسے کل وہ تھی ہی نہیں. اس طرح ہم نشانیوں کو ان کے لوگوں کے لیے کھول کھول کر بیان کرتے ہیں جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ لوگوں کو سلامتی کے گھر کی طرف دعوت دیتے ہیں، جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے تک پہنچا دیتا ہے. جن لوگوں نے بہتر کام کیے وہ بہترین حالت انہی کے لیے ہے، اور اس سے بڑھ کر کچھ اور بھی. نیز ان کے چہروں پر نہ کبھی سیاہی چھائے گی نہ ذلت، وہ جنت کے باسی ہوں گے، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے. سبحان اللہ. اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ. یہ بات 3 دفعہ روزانہ دہرا لیا کریں، اللہم انی اسألک الجنہ. اے اللہ، ہم تمام آپ سے جنت کا سوال کرتے ہیں. یہاں پہ فرمایا جا رہا کہ دنیا کی حالت ایسی ہے جیسے وہ بہت خوبصورت اور سجی بنی معلوم ہوتی ہو، پھر عذاب کی صورت میں وہ بہت ملیا میٹ ہو جاتی ہے، اور جب قیامت آئے گی تب بھی یہ دنیا کی تمام زیب و زینت جاتی رہے گی. سلامتی کا گھر سے مراد جنت ہے، اور اس اللہ تک پہنچنے کا راستہ ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اختیارات دے رکھے ہیں انسان میں، بس شرط کچھ شرائط رکھی ہیں، اگر وہ شرائط پوری ہو جائے تو پھر آپ جنت میں داخل ہو سکتے ہیں. رہے وہ لوگ جنہوں نے برائیاں کمائی، تو ان کی برائی کا بدلہ اسی جیسا برا ہوگا، اور ان پر ذلت چھائی ہوئی ہوگی، اللہ کے عذاب سے انہیں کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، اور ان کے چہرے پر اندھیرے رات کی تہ چڑھا دی گئی ہیں، وہ دوزخ کے باسی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. اور یاد رکھو وہ دن جب ہم ان کو اکٹھا کریں گے، پھر جن لوگوں نے شرک کیا تھا ان سے کہیں گے ذرا اپنی جگہ ٹھہرو، تو وہ بھی اور تم بھی جن کو تم نے اپنا اللہ کا شریک مانا تھا. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کی تفسیر یہ منقول ہے کہ جب تمام جنتی جنت کی نعمتوں سے سرشار ہوں گے اور اس میں مگن ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ تب فرمائیں گے کہ ہم نے تم سے ایک وعدہ کیا تھا اور اب ہم اس کو پورا کرنا چاہتے ہیں. جنت کے لوگ کہیں گے اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں دوزخ سے بچا کر اور جنت عطا فرما کر سارے وعدے پورے کر دیے، اب کون سا وعدہ ہے؟
موقع پر اللہ تعالیٰ نے اپنا حجاب ہٹا کر اپنی زیارت کرائیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس وقت جنت والوں کو محسوس ہوگا کہ یہ نعمت ان تمام نعمتوں سے زیادہ لذیذ اور محبوب ہے جو انہیں اب تک عطا ہوئی. سبحان اللہ. اور نیکیوں پر ثواب کئی کئی گنا زیادہ دیا جائے گا, جس میں اللہ تعالیٰ کی زیارت کی وہ مکمل بھی داخل, وہ نعمت بھی داخل ہے جس کا ابھی ذکر ہوا ہے. لیکن برائی کی سزا اسی برائی کے برابر ملے گی, اس سے زیادہ نہیں. آیت نمبر 30 تک کا ترجمہ ہے. پھر ان کے درمیان عابد اور معبود کا جو رشتہ تھا ہم وہ ختم کر دیں گے, اور ان کے وہ شریک کہیں گے تم ہماری عبادت تو نہیں کرتے تھے, ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ گواہ بننے کے لیے کافی ہے, ہم تمہاری عبادت سے بالکل بے خبر تھے, ہر شخص نے ماضی میں جو کیا ہوگا اس موقع پر وہ خود اس کو پرکھ لے گا, اور سب کو اللہ کی طرف لوٹایا جائے گا جو ان کا مالک حقیقی ہے, اور جو جھوٹ انہوں نے تراش رکھے تھے ان کا کوئی سراغ نہیں ملے گا. اے پیغمبر, ان مشرکین سے کہو کون ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق پہنچاتا ہے, یا بھلا کون ہے جو سننے اور دیکھنے کی قوتوں کا مالک ہے, اور کون ہے جو جاندار کو بے جان اور بے جان کو جاندار سے باہر نکالتا ہے, اور کون ہے جو ہر انتظام کرتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر فسيقولون الله فقل افلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق الا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون كذلك حقت كلمه ربك على الذين فسقوا انهم لا يؤمنون قل هل من شركائكم من يبدا الخلق ثم يعيده قل الله يبدا الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع من لا يهدي إلا أن يهدى إلا أن يهدى وما أنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كان لا يعقلون ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبسوا إلا ساعة من النهار يتعارفوا بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ما يستعجل منه المجرمون أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا ما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق قل إي وربي إنه لحق فما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون، هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه قرآن ولا تعلمون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من آية من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يفترون. آیت نمبر 70 تک کا ترجمہ ہوا. آئیے ترجمہ تلاوت ہوئی ترجمہ دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ لوگ کہیں گے اللہ تو تم ان سے کہو کہ اللہ تو تم ان سے کہو کیا پھر بھی تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ کون ہے جو اوپر بیان کیا جا رہا ہے اس آسمان و زمین کا نظام چلاتا ہے؟ پھر تو لوگوں وہی اللہ ہے جو تمہارا مالک کے برحق ہے. پھر حق واضح ہو جانے کے بعد گمراہی کے سوا اور کیا باقی رہ گیا ہے؟ اس کے باوجود تمہیں کوئی کہاں الٹا لیے جا رہا ہے؟ اسی طرح جن لوگوں نے نافرمانی کا شیوا اپنا لیا ہے ان کے بارے میں اللہ کی یہ بات سچی ہو گئی ہے کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے. کہو جن کو تم اللہ کا شریک مانتے ہو کیا ان میں سے کوئی ایسا ہے جو مخلوقات کو پہلی بار پیدا کرے پھر ان کو موت کے بعد انہیں دوبارہ پیدا کر دے؟ کہو اللہ ہے جو مخلوقات کو پہلی بار پیدا کرتا ہے پھر ان کی موت کے بعد انہیں دوبارہ پیدا کر دے گا دوبارہ پھر پیدا کر دے گا پھر آخر کوئی تمہیں کہاں اوندھے مو لیا جا رہا ہے؟ عرب کے مشرکین دراصل یہ مانتے تھے کہ ساری کائنات کا خالق اللہ تعالیٰ ہے، لیکن ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ان کے بیشتر اختیارات مختلف دیوی دیوتاؤں کو سونپے گئے ہیں جو کہ خدا تعالیٰ کے شریک ہیں، اور ان کو راضی رکھنے کے لیے ان کی عبادت کرنی چاہیے. یہ آیت اس بات کی حقیقت کو واضح کر رہی ہے کہ تم خود مانتے ہو کہ یہ سارے کام اللہ تعالیٰ کرتا ہے، تو پھر کسی اور کی عبادت کرنا کیسی بے عقلی ہے کی بات ہے. قرآن کریم نے مجھول کا جو صیغہ استعمال فرمایا ہے اس آیت نمبر 32 اور 34 کے ترجمے میں، اس کا مفہوم کوئی لفظ بڑھا کر ادا کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور بظاہر قرآن کریم نے مجھول کا صیغہ یہ اشارہ کرنے کے لیے استعمال فرمایا ہے کہ در حقیقت ان کی نفسانی خواہشات جو انہیں الٹی سمت لے جا رہی ہیں، یعنی ان کی تقدیر اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں جو اللہ تعالیٰ نے بات لکھی ہے، یہ لوگ اپنی سرکشی کی وجہ سے اپنے اختیار کو صحیح استعمال نہیں کریں گے اور ایمان نہیں لائیں گے. یہ بات سامنے آ گئی ہے. کہو جن کو تم اللہ کے ساتھ شریک مانتے ہو
کیا ان میں کوئی ایسا ہے جو تمہیں حق کا راستہ دکھائے؟ اللہ حق کا راستہ دکھاتا ہے. اب بتاؤ جو حق کا راستہ دکھاتا ہو کیا وہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کی بات مانی جائے؟ سبحان اللہ, بے شک اللہ سبحانہ و تعالی جو کہہ رہے ہیں در حقیقت وہ بالکل سچ بات ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ ان مشرکین میں سے اکثر لوگ کسی اور چیز کے نہیں صرف وہمی انداز کے پیچھے چلتے ہیں, اور یہ یقینی بات ہے حق کے معاملے میں وہمی انداز کچھ بھی کام نہیں دے سکتا. یقین جانو جو کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا پورا پورا علم رکھتا ہے. یہ قرآن ایسا نہیں اسے کسی طرح اپنی طرف سے گڑ لیا گیا ہو, اللہ تعالیٰ نے نہ اتارا ہو, بلکہ وہی ان باتوں کی تصدیق کرتا ہے جو اس سے پہلے آ چکی ہے اور جو اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں لکھ رکھی ہیں, ان کی تفصیل بیان کرتا ہے. اس میں ذرا بھی شک کی گنجائش نہیں. یہ اس ذات کی طرف سے جو تمام جہانوں کی پرورش کرتی ہے. بے شک صدقت یا اللہ. اس فقرے میں یہ واضح بتا دیا گیا کہ یہ کوئی قرآن کریم کا ماخذ کوئی انسانی دماغ نہیں بلکہ لوح محفوظ ہے. لوح محفوظ یعنی ہر چیز لکھنے والی, ہر چیز لکھ دی گئی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, لکھ دی گئی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دنیا میں جو کچھ کریں گے انشاءاللہ سبحان اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ بتا دیں گے آپ کو, اور اچھے کا انجام بے شک اچھا ہوگا. سبحان اللہ. آیت نمبر 42 تک کا ترجمہ ہے. کیا پھر بھی یہ لوگ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے اسے اپنی طرف سے گڑ لیا ہے؟ کہو پھر تو تم بھی اس جیسی ایک ہی صورت گڑھ کر لے آؤ. اس کام میں مدد لینے کے لیے اللہ تعالیٰ کے سوا جس کسی کو بلا سکو بلا لو اگر سچے ہو. بات دراصل یہ ہے کہ جس چیز کا احاطہ یہ اپنے علم سے نہیں کر سکے اسے انہوں نے جھوٹ قرار دے دیا ہے, اور ابھی اس کا انجام بھی ان کے سامنے نہیں. اسی طرح جو لوگ ان سے پہلے تھے انہوں نے بھی اپنے پیغمبروں کو جھٹلایا, پھر دیکھو ان ظالموں کا انجام کیسا ہوا. اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو اس قرآن پر ایمان لے آئے, اور وہ کچھ وہ ہیں جو اس پر ایمان نہیں لائیں گے. اور تمہارا پروردگار فساد پھیلانے والوں کو خوب جانتا ہے. اور اے پیغمبر اگر یہ تمہیں جھٹلائیں ان سے کہہ دو کہ میرا عمل میرے لیے ہے, تمہارا عمل تمہارے لیے ہے. جو کام میں کرتا ہوں اس کی ذمہ داری تم پر نہیں, اور جو کام تم کرتے ہو اس کی ذمہ داری مجھ پر نہیں. اور ان میں سے کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو تمہاری باتوں کو بظاہر کان لگا کر سنتے ہیں مگر دل میں حق کی طلب نہیں رکھتے, اسی لیے در حقیقت بہرے ہیں. تو کیا تم بہروں کو سناؤ گے چاہے وہ نہ سمجھتے ہوں؟ اللہ اکبر. یعنی جھٹلانے والوں کا انجام جو اللہ تعالیٰ کی عذاب کی صورت میں ظاہر ہونے والا ہے ابھی ان کے سامنے نہیں آیا, اور پچھلی قوموں سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے. اور ان میں آیت نمبر 45 تک کا ترجمہ ہے. اور ان میں کچھ وہ لوگ ہیں جو تمہاری طرف دیکھتے ہیں مگر ان کے دل صاف نہ ہونے کی وجہ سے وہ اندھوں جیسے ہیں. کیا تم اندھوں کو راستہ دکھاؤ گے چاہے انہیں کچھ بھی سجھائی نہ دیتا ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ اللہ لوگوں پر ذرا بھی ظلم نہیں کرتا, لیکن انسان ہے جو خود اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں. جس دن اللہ ان کو میدان حشر میں اکٹھا کرے گا تو انہیں ایسا معلوم ہوگا جیسے دنیا میں یا قبر میں دن کی ایک گھڑی سے زیادہ نہیں رہے, اسی لیے آپس میں ایک دوسرے کو پہچانتے ہوں گے. حقیقت یہ ہے کہ ان لوگوں نے بڑے گھاٹے کا سودا کیا جنہوں نے اللہ سے آخرت میں جا ملنے کو جھٹلایا اور جو راہ راست پر نہیں آئے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دراصل آپ کی امت سے آپ کو بے انتہا محبت تھی, غیر معمولی شفقت تھی. اسی بات پہ آپ ہمیشہ غمگین رہتے تھے کہ کافر لوگ ایمان کیوں نہیں لاتے. یہ آیت آپ کو تسلی دے رہی ہے کہ آپ اس شخص کو راہ راست پر لا سکتے ہیں جو دل میں حق کی طلب رکھتا ہو. اب جو لوگوں کو پر اس چیز کا فقدان ہو وہ آپ پر نہیں ایمان لائیں گے. اور دنیاوی زندگی, اور جب ہم آخرت میں جائیں گے تو ہمیں دنیا کی زندگی بہت ہیچ اور تھوڑی سی معلوم ہوگی. اے پیغمبر, 49 تک کا ترجمہ, اے پیغمبر جن باتوں کی ہم نے ان کافروں کو دھمکی دی ہوئی ہے چاہے ان میں سے کوئی بات ہم تمہیں تمہاری زندگی میں دکھا دیں یا اس سے پہلے تمہاری روح قبض کر لیں, بہر صورت ان کو ہماری ہی طرف لوٹنا ہے. پھر تو یہ ظاہری ہے کہ جو کچھ یہ کرتے رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو اس کا پورا پورا مشاہدہ کر رہا ہے, لہٰذا ان کو سزا دے گا. ہر امت کے لیے ایک رسول بھیجا گیا ہے, جب وہ رسول کا آنا ہے
आ जाता है तो उनका फैसला पूरा पूरे इंसाफ से किया जाता है, उन पर कुछ जुल्म नहीं किया जाता। ये काफिर लोग हैं मुसलमानों से मजाक उड़ाने के लिए कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो अल्लाह की तरफ से अजाब का वादा कब पूरा होगा। ऐ पैगंबर, इनसे कह दो, अल्लाह ताला की तरफ से अजाब का ये वादा, इनसे कह दो मैं तो खुद अपनी जात को भी नुकसान हो या नफा पहुंचाने का इख्तियार रखता हूँ ना फायदा पहुंचाने का, मगर जितना अल्लाह चाहे। हर उम्मत का एक वक्त मुकर्रर है, चुनाचे जब उनका वक्त आ जाता है तो वो उससे एक घड़ी पीछे जा सकते हैं ना आगे। अल्लाह ताला उस वक्त के आने से पहले पहले हमें अच्छे अमाल की हिम्मत ताकत कुव्वत तौफीक अता कर दे। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा ही में दुनिया में उनको सजा मिल जाए, ये भी मुमकिन है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में कोई अजाब ना आए, लेकिन बहरे सूरत ये बात तय है कि जब ये आखिरत की जिंदगी में अल्लाह ताला के पास लौट कर जाएंगे तो इन्हें अबदी अबदी यानी हमेशगी का अजाब सहना पड़ेगा। इनसे कहो, आयत नंबर 55 तक का तर्जुमा है, इनसे कहो जरा मुझे बताओ अगर अल्लाह का अजाब तुम पर रात के वक्त आए या दिन के वक्त, उस वक्त कौन सी ऐसी इश्तियाक के काबिल चीज है जिसके जल्दी आ जाने का ये लोग मुजरिम लोग मुतालबा कर रहे हैं, क्या ये क्या जब वो अजाब आ ही पड़ेगा तब उसे मानोगे? उस वक्त तो तुमसे ये कहा जाएगा अब माने, हालांकि तुम ही इसका इनकार करके इसकी जल्दी मचाया करते थे। फिर जालिमों से कहा जाएगा अब हमेशा के अजाब का मजा चखो, किसे तुम्हें किसी और चीज की तरफ नहीं, सिर्फ अबदी का सिर्फ उस बदी का बदला दिया जा रहा है जो तुम कमाते रहे हो। और ये लोग तुमसे पूछते हैं कि आखिरत का अजाब वाकई सच है? कह दो मेरे परवरदिगार की कसम ये बिल्कुल सच है, तुम अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते। और जिस जिस शख्स ने जुल्म का इर्तिकाब किया है उसके पास रोए जमीन की सारी दौलत भी होगी तो वो अपनी जान छुड़ाने के लिए उसकी पेशकश कर देगा, और जब वो अजाब को आंखों से देख लेंगे तो अपनी शर्मिंदगी को छुपाना चाहेंगे। उनका फैसला इंसाफ के साथ होगा और उन पर जुल्म नहीं होगा। याद रखो आसमानों और जमीनों में जो कुछ है वो अल्लाह ही का है। याद रखो अल्लाह का वादा सच्चा है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। आयत नंबर 60 तक का तर्जुमा, वही जिंदा है, वही वही जिंदा करता है, वही मौत देता है, उसी के पास तुम सबको लौट कर जाना है। लोगो तुम्हारे पास एक ऐसी चीज आई है जो तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक नसीहत है, दिलों की बीमारियों के लिए शिफा है, अगर ईमान वालों के लिए हिदायत और रहमत का सामान है। ऐ पैगंबर कहो ये सब कुछ अल्लाह के फजल और रहमत से हुआ है, लिहाजा इसी पर तो इन्हें खुश होना चाहिए, ये उस तमाम दौलत से कहीं बेहतर है जिसे ये जमा करके रखते हैं। कहो भला बताओ अल्लाह ने तुम्हारे लिए जो रिस्क नाजिल किया है, तुम और मैं अपनी तरफ से उसमें से किसी को हराम और किसी को हलाल करार दे लिया है। इनसे पूछो क्या अल्लाह ताला ने तुम्हें इसकी इजाजत दी थी या तुम अल्लाह पर झूठा बोहतान बांधते हो? और जो लोग अल्लाह पर झूठा बोहतान बांधते हैं, कयामत रोज़े कयामत उनके बारे में उनका क्या गुमान होगा, इसमें शक नहीं। अल्लाह इंसानों के साथ फजल का मुआमला करने वाला है, लेकिन उनमें से अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। अरब के मुशरिकीन ने मुख्तलिफ जानवरों को बुतों के नाम पर करके उन्हें ख्वा मखा से हराम करार दे लिया था, जिसकी तफसील सूरह अनआम में गुजरी है। ये इसकी इस बदअमली का ये इनकी उस बदअमली का नतीजा है। ए पैगंबर, आयत नंबर 62, जिस हालत में भी होते हो तुम, जिस हालत में भी होते हो और कुरान का जो हिस्सा भी तिलावत करते हो, और ए लोगो तुम जो काम भी करते हो, जिस वक्त तुम उस काम में मशगूल होते हो हम तुम्हें देखते रहते हैं। अल्लाह अकबर, और तुम्हारे रब से कोई जरा बराबर चीज भी पोशीदा नहीं। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, ना जमीन में ना आसमान में ना इससे छोटी ना बड़ी, मगर वो एक वाज़ह किताब में दर्ज है। याद रखो जो अल्लाह के दोस्त हैं उनको ना कोई खौफ होगा ना वो गम होंगे। मुशरिकीन अरब ये सोचते थे कि कोई इंसान मिट्टी बन जाने के बाद कैसे वो फिर से जिंदा किया जा सकता है, कौन सा जर्रा किस इंसान के जिस्म का है कैसे पता चल सकता है। इस आयत में फरमा गया है कि अल्लाह ताला की कुदरत और इल्म अपने ऊपर खयास मत करो, अल्लाह ताला का इल्म कहीं बढ़कर है। आगे फरमाया जा रहा है ये वो लोग हैं जो ईमान लाए और तकवा अख्तियार किए रहे, उनके लिए खुशखबरी है दुनियावी जिंदगी में भी और आखिरत की जिंदगी में भी, अल्लाह उनकी बातों में कोई तब्दीली नहीं होती, अल्लाह की बातों में कोई तब्दीली नहीं होती, यही जबरदस्त कामयाबी है। ऐ पैगंबर ये लोग जो बातें बनाते हैं तुम्हें रंजीदा ना करें, यकीन रखो इख्तदार तमाम अल्लाह ताला की ही है, और वो हर चीज हर बात का सुनने और जानने वाला है।
یاد رکھو آسمانوں اور زمین میں جتنے جاندار ہیں وہ سب اللہ ہی کی ملکیت ہیں، اور جو لوگ اللہ کے سوا دوسروں کو پکارتے ہیں وہ کوئی اللہ کے حقیقی شرکا کی پیروی نہیں کرتے، وہ کسی اور چیز کی نہیں محض گمان کی پیروی کرتے ہیں. گمان یعنی صرف خیالات، گمانات کے گمان کے معنی ہوتے ہیں خیالات. تو بہرحال گمان کی پیروی کرتے ہیں اور کچھ نہیں اندازوں کے تیر چلاتے ہیں. اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو، اور دن کو ایسا بنایا جو تمہیں دیکھنے کی صلاحیت دے. اس میں یقیناً ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور سے سنتے ہیں. کچھ لوگوں نے کہہ دیا اللہ اولاد رکھتا ہے، پاک ہے اس کی ذات، بے شک اللہ کوئی اولاد نہیں رکھتا ہے. آیت نمبر 71 تک کا ترجمہ ہے یہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ ہر چیز سے بے نیاز ہے، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اسی کا ہے، تمہارے پاس اس بات کی ذرا بھی کوئی دلیل نہیں. کیا تم اللہ کے ذمہ وہ بات لگاتے ہو جس کا تمہیں کوئی علم نہیں؟ کہہ دو جو لوگ اللہ پر جھوٹا بہتان باندھتے ہیں وہ فلا نہیں پائیں گے، ان کے لیے بس دنیا میں تھوڑا سا مزہ ہے، پھر ہمارے پاس ہی انہیں لوٹ کر آنا ہے. پھر کفر کا جو رویہ انہوں نے اپنا رکھا تھا اس کے بدلے ہم انہیں شدید عذاب کا مزہ چکھائیں گے. اے پیغمبر، ان کے سامنے نوح کا واقعہ پڑھ کر سناؤ. جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ میری قوم کے لوگ اگر تمہارے درمیان میرا رہنا اور اللہ کی آیات کے ذریعے خبردار کرنا تمہیں بھاری معلوم ہو رہا ہے تو میں تو اللہ پر ہی بھروسہ کر رکھا ہے، تم اپنے شریکوں کے ساتھ ملا کر میرے خلاف اپنی تدبیروں کو خوب پختہ کر لو، جو تدبیر تم کرو وہ تمہارے دل میں کسی گھٹن کا باعث نہ بنے، بلکہ میرے خلاف جو فیصلہ تم نے کیا اسے دل کھول کر کر گزرو اور مجھے ذرا بھی مہلت نہ دو. ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالی نے وہ واقعہ بیان فرمایا ہے کہ جس طرح سے جو ہے نوح علیہ السلام کے ساتھ پیش آیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کو اللہ پر بھروسہ رکھنے کے بارے میں کہہ رہا. وہ لوگ کہتے تھے کہ ہم آپ کو قتل کر دیں گے، آپ ہمارے لیے آپ ہمارے ساتھ کیوں یہ نئی چیز لے کر آ رہے ہیں، ہم ہمارے باپ دادا کے دین پر ہیں، ہم نہیں چاہتے کہ اپنے دین میں کوئی تبدیلی ہو. تو بلکہ جب وہ ایسا کہہ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے خود انہیں کہا کہ ان سے کہو کہ جو کر سکتے ہیں کر لو. اللہ تعالیٰ کو کسی بھی شخص سے، ہر شخص سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بے نیاز ہے، یعنی ان کی اولاد نہیں ہے. کہ انسان یہ سوچتا ہے نا کہ ہماری اولاد بڑی ہوگی تو ہم ان سے کچھ توقعات رکھتے ہیں کہ چلو اب وہ ہمیں سنبھال لیں گے، تو اس طرح سے اولاد نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اولاد جیسی چیز سے پاک ہیں. اللہ تعالیٰ بہت بڑے ایک ایسی بڑی طاقت ہے جس کو ہم صرف بیان کر سکتے ہیں اللہ ہی کے لفظوں میں. آئیے تلاوت کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومه فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نتبع على قلوب المعتدين ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين فلما جاءهم الحق
ومن عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى تقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكونا لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى القوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. وقال موسى لقومه إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. وقال موسى ربنا وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعاني سبيل الذين لا يعلمون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو وإسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل كنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا من الطيبات فما اختلفوا فيه حتى جاءهم العلم إن ربك لقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق حق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت آمنت فلولا كانت كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمنوا إلا أن تؤمن إلا بإذن الله
ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون قل انذروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون فهل ينتظروا إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك في ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق أقوم من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسي ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. यहाँ पे ये सूरा खत्म हो गया है. आप आगे से दूसरा सूरह हूद शुरू हो रहा है. आइए तर्जमा देख लेते हैं. सूरह यूनुस के फौरी बाद सूरे हूद है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. फिर भी अगर तुमने मुंह मोड़े रखा तो मैंने तुमसे इसलिए इस तबलीग पर कोई उजरत तो नहीं मांगी. मेरा अजर किसी और ने नहीं अल्लाह ने जिम्मा लिया हुआ है और मुझे यह हुक्म दिया गया है कि मैं फरमाबरदार लोगों में शामिल रहूं. फिर हुआ यह कि उन लोगों ने नूह को झुटलाया और नतीजा ये हुआ कि हमने नूह को और जो लोगों के साथ कश्ती में उन्हें बचा लिया था उन काफिरों की जगह जमीन में बसाया जिन लोगों ने हमारी निशानियों को झुटलाया. इन्हें तूफान में गर्क कर दिया. अब देखो जिन लोगों को खबरदार किया गया उनका अंजाम कैसा हुआ. इसके बाद हमने मुख्तलिफ पैगंबर उनकी अपनी कौमों के पास भेजे. वो उनके पास खुले खुले दलाइल लेकर आए लेकिन उन लोगों ने जिस बात को पहली बार झुटलाया था उसे मानकर ही नहीं दिया और जो लोग हद से आगे गुजर जाते हैं उनके दिलों पर हम इसी तरह मोहर लगाते हैं. देखिए अल्लाह ताला मोहर उन्हीं के दिल पे लगाते हैं जिनके दिल में इस्लाम की हकानियत उजागर नहीं हुई हो. दरअसल अगर वो इस्लाम की हकानियत को उजागर कर लें समझ जाएं तो फिर उन्हें समझ में आ जाए कि अल्लाह ताला का दीन एक ही है शुरू से. सो नूह अलैहिस्सलाम भी यही कह रहे हैं कि अल्लाह सुभाना व ताला ने कैसे देखिए उसको उन लोगों को वहां बसाया था फिर उनको कश्ती के जरिए बचाया. इसके बाद हमने मुख्तलिफ पैगंबर उनको अपनी कौम यानी कौमों के पास भेजे. वो उनके पास खुले खुले दलाइल लेकर आए लेकिन उन लोगों ने जिस बात को पहली दफे झुटलाया उसे मानकर ही ना दिया. जो लोग हद से गुजर जाते हैं उनके दिलों पर हम इसी तरह मोहर लगाते हैं. सो अल्लाह ताला हम तमाम के दिलों को मोहर से महफूज रखे हमारे दिलों को पाक रखे. अल्लाह सुभाना व ताला के प्यारे पैगंबर फरमा रहे हैं कि मुझे कोई उजरत तलब करनी होती तो तुम्हारे झुटलाने से मेरा नुकसान हो सकता था. मेरी उजरत तो सिर्फ अल्लाह ही के हाथ में. हजरत नूह अलैहिस्सलाम की तफसील जो है इंशाल्लाह आगे मजीद अगली सूरतों में इसको बयान किया जाएगा. यहाँ पे फरमाया गया इसके बाद हमने मूसा और हारून और फिरौन को उसके सरदारों के पास निशानियां. मूसा यानी हमने उसके बाद होने के बाद हमने मूसा और हारून को फिरौन और उसके सरदारों के पास अपनी निशानियां देकर भेजा तो इन्होंने तकब्बुर का मामला किया और वो मुजरिम थे. चुनाचे जब उनके पास हमारी तरफ से हक का पैगाम आया तो वो कहने लगे जरूर ये खुला हुआ जादू है. मूसा ने कहा सुभान अल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व आली मुहम्मद व बारिक वसल्लम क्या तुम हक के बारे में ऐसी बात कह रहे हो जबकि वह तुम्हारे पास आ चुका है. भला क्या यह जादू है हालांकि जादूगर फलाह नहीं पाते. ये जादू नहीं है बिल्कुल भी जादू नहीं है. अल्लाह ताला ये
खुले तौर से बता रहे हैं। इस सरजमी में दोनों, क्या तुम्हारे पास, क्या तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि जिस तौर तरीके पर हमने अपने बाप दादाओं को पाया है, इससे हमें बरगश्ता कर दो। इस सरजमी में तुम दोनों की चौधराहट कायम हो जाए, हम तो तुम दोनों की बात मानने वाले नहीं। फिरौन ने अपने मुलाजिमों से कहा, जितने माहिर जादूगर हैं उन सबको मेरे पास ले आओ। चुनाचे जब जादूगर आ गए तो मूसा ने उनसे कहा, फेंको जो तुम्हें कुछ फेंकना है। यहाँ फिर से थोड़ा सा मूसा अलैहिस्सलाम का वाकया बयान किया जा रहा है, थोड़ा सा, कि इन्होंने अपनी लाठी जमीन पर फेंकी, वो सांप बन गए, फिर सबने वो अजदहे ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के आसाने सारे उनके सांपों को निगल लिया। इसी किस्म का हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का मौजजा भी इसी किस्म का कोई जादू है, उन लोगों ने ये सोच लिया था। फिर जब उन्होंने अपनी लाठियों और रस्सियों को फेंका, वो सांप बनकर चलती हुई नजर आई, तो मूसा ने कहा, ये जो कुछ तुमने दिखाया है अल्लाह अभी इसको मलियामेट किए देता है, अल्लाह फसादियों का काम बनने नहीं देता। इसी तरह अल्लाह ताला सच को अपने हुक्म से सच कर दिखाता है, चाहे मुजरिम लोग कितने ही बुरा समझे। फिर यह हुआ कि मूसा पर कोई और नहीं, लेकिन उनकी खुद कौम के कुछ नौजवानों ने फिरौन और अपने सरदारों से डरते डरते ईमान लाए कि कहीं फिरौन उन्हें ना सताए। यकीनन फिरौन जमीन में बड़ा जोरावर था और वो उन लोगों में सच्चा था जो किसी हद पर कायम नहीं रहते। और मूसा ने कहा, ऐ मेरी कौम, अगर तुम वाकई अल्लाह पर ईमान ले आए हो तो फिर इसी पर भरोसा रखो अगर तुम फरमाबरदार हो। इन्होंने कहा, अल्लाह ताला पर हमने भरोसा कर लिया है, ऐ हमारे परवरदिगार हमें इन जालिमों के हाथों आजमाइश में न डालिए। सुभान अल्लाह। शुरू में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर बनू इसराइल के कुछ नौजवान ईमान ले आए, और वो भी फिरौन और उसके सरदारों से डरते डरते, और फिरौन के सरदारों को इन नौजवानों का सरदार इसलिए कहा गया कि वो अमलन इनके हाकिम थे। यहाँ पे वही वाकये को इख्तिसार के साथ बयान किया जा रहा है। अपनी रहमत से हमें काफिर कौम से नजात दे दीजिए, और हमने मूसा और उनके भाई पर वही भेजी, तुम दोनों अपनी कौम को मिस्र ही के घरों में बसाओ और अपने घरों को नमाज की जगह बना लो, इसी तरह नमाज कायम करो और ईमान लाने वालों को खुशखबरी सुना दो। और मूसा ने कहा, ए हमारे परवरदिगार आपने फिरौन और उसके सरदारों को दुनियावी जिंदगी में बड़ी सज धज और मालो दौलत बख्शी। ए हमारे परवरदिगार, इसका नतीजा ये हो रहा है कि वो लोगों को आपके रास्ते से भटका रहे हैं। ए हमारे परवरदिगार, उनके मालो दौलत को तहस नहस कर दीजिए, उनके दिलों को इतना सख्त कर दीजिए कि वो उस वक्त तक ईमान ना लाएं जब तक दर्दनाक अजाब आंखों से ना देख लें, क्योंकि फिरौन ने तकलीफें ही उन लोगों को इतनी दी थी कि ये बददुआएं खुद ही उनके दिलों से निकल गईं। कोई ऐसा काम कभी ना करना चाहिए जिससे कि किसी दूसरे लोगों की बददुआ लगे, और लोगों को दुआएं करने के लिए कहने के बजाय कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे खुद ब खुद दिल से दुआ निकले, जिसको बोलने की जरूरत ना पड़े। इस आयत में एक तो ये कि बनी इसराइल को यह हुक्म दिया कि वो अभी मिस्र से हिजरत ना करें बल्कि अपने घरों में ही रहें, दूसरी तरफ बनी इसराइल को हुक्म था कि वो नमाजें मस्जिद में अदा करें। घरों में नमाज पढ़ना उनके लिए आम हालत में जायज नहीं था, लेकिन चूंकि उस वक्त फिरौन की तरफ से पकड़ धकड़ कर सिलसिला जारी था, इसीलिए खास मजबूरी की हालत में इस हुक्म के जरिए उन्हें घरों में नमाज पढ़ने की इजाजत दे दी गई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तबलीग करते हुए मुद्दत गुजर चुकी थी, लेकिन जिसके बाद ना सिर्फ वो मायूस हो चुके थे बल्कि फिरौन ने जो मुजालिम ढाए थे वो इतने इंसानियत सोज थे कि कोई इंसाफ पसंद इंसान उसको सजा दिए बगैर नहीं छोड़ता। फिरौन की किस्मत में ईमान नहीं है, इसलिए इन्होंने ये दुआ बददुआ फरमाई। बहरहाल अल्लाहु आलम, अल्लाह ने फरमाया, तुम्हारी दुआ कबूल कर ली गई है, अब तुम दोनों साबित कदम रहो और उन लोगों के पीछे हरगिज ना चलना जो हकीकत में नावाकिफ हैं। और हमने बनी इसराइल को समंदर पार करा दिया तो फिरौन और उसके लश्कर ने भी जुल्म और ज्यादती की नीयत से उनका पीछा किया, यहाँ तक कि जब डूबने का अंजाम उनके सर पर आ पहुंचा तो कहने लगा, मैं मान गया जिस खुदा पर बनू इसराइल ईमान लाया उसके सिवा कोई माबूद नहीं, मैं भी फरमा बरदारों में शामिल होता हूँ। जवाब दिया गया, अब ईमान लाता है, हालांकि इससे पहले नाफरमानी करता रहा और मुसलसल फसाद मचाता रहा, लिहाजा आज हम सिर्फ तेरे जिस्म को बचाएंगे ताकि तू
अपने बाद के आने वालों के लिए इबरत का निशान बन जाए, क्योंकि बहुत से लोग हमारी निशानियों से गाफिल बने बैठे हैं। अल्लाह ताला गफलत के पर्दे हर इंसान की आंखों से हटा दे। कानून कुदरत यह है कि जब अल्लाह ताला का अजाब आसमान आंखों के सामने नजर आने लगे, यानी किसी पर नजर तारी हो जाए, तौबा का दरवाजा बंद हो जाता है, उस वक्त का ईमान मोतबर नहीं होता। अल्लाह ताला ऐसा वक्त आने से पहले हम सबको सच्ची तौबा की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि तौफीक तो सिर्फ अल्लाह की होती है। और अल्लाह सुबहाना व ताला ने फिरौन की लाश को महफूज रखा है, वो लाश समंदर की तह में जाने के बजाय पानी की सतह पर तीरती रही ताकि सब देखने वाले उसे देख लें। और हमने बनी बनु इसराइल को ऐसी जगह बसाया जो सही माना में बसने के लायक थी, लायक जगह थी, और उनको पाकिजा चीजों का रिस्क बख्शा। फिर उन्होंने दीन हक के बारे में उस वक्त इख्तलाफ किया जब उन्हें उनके पास इल्म जब तक उनके पास इल्म नहीं आ गया। यकीन रखो जिन बातों की तरफ वो इख्तलाफ करते थे उनका फैसला तुम्हारा परवरदिगार कयामत के दिन करेगा। फिर ए पैगंबर, बफरज मुहाल तुम्हारा उस कलाम में जरा भी शक हो जो हमने तुम पर नाजिल किया है, तो उन लोगों से पूछो जो तुमसे पहले आसमानी किताब पढ़ते थे। यकीन रखो तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से हक ही आया है, लिहाजा तुम कभी भी शक करने वालों में शामिल ना होना। अल्लाह ताला ने खुला खुला फरमा दिया गया यहाँ पे। अब आखिरी जमाने के मौरखीन ने यह तहकीक की है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में जो फिरौन था उसका नाम मिनफता था, और इसकी लाश सही और सालिम दरियाफ्त हो गई है। अब तक ये लाश काहिरा के अजायब घर में महफूज है और सामान्य इबरत बनी हुई है। अगर ये तहकीक दुरुस्त है तो आयत करीमा कुरान करीम की हक्कानियत का मुंह बोलता सबूत है, क्योंकि ये आयत उस वक्त नाजिल हुई थी जब लोगों को यह भी मालूम नहीं था कि फिरौन की लाश अब भी महफूज है। साइंसी तौर पर इसका इंकशाफ बहुत बाद में हुआ। बनु इसराइल का अकीदा एक मुद्दत तक दीन हक के मुताबिक ही था। तौरात और इंजील में आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी की जो खबर दी गई थी इसके मुताबिक वो मानते भी थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, लेकिन जब आसमानी किताबों में मजकूरा निशानियों के जरिए यह इल्म आ गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त इन्होंने दीन हक से इख्तलाफ शुरू कर दिया। ये उनकी बहुत बड़ी बदकिस्मती थी। नीज कभी हरगिज उन लोगों में शामिल ना होना जिन्होंने अल्लाह ताला की आयतों को झुठलाया, और तुम उन लोगों और वरना तुम उन लोगों में शामिल हो जाओगे जिन्होंने घाटे का सौदा कर लिया। बेशक जिन लोगों के बारे में तुम्हारे रब की तरफ से ये बात तय हो चुकी है वो ईमान नहीं लाएंगे चाहे हर किस्म की निशानी उनके सामने आ जाए, यहाँ तक कि वो दर्दनाक अजाब आंखों से न देख लें। भला कोई बस्ती ऐसी क्यों ना हुई ऐसे वक्त ईमान ले आती का ईमान उसे फायदा पहुंचा सकता। अलबत्ता सिर्फ यूनुस की कौम के लोग ऐसे थे कि वो ईमान ले आते तो हम दुनियावी जिंदगी में उन्हें रुसवाई का अजाब उनसे उठा लिया जाता और उनको एक मुद्दत तक की जिंदगी का लुत्फ उठाने दिया जाता। अगर अल्लाह ताला चाहता तो रूए जमीन पर बसने वाले सबके सब ईमान ले आते, तो क्या तुम लोगों पर जबरदस्ती करोगे ताकि वो सब मोमिन बन जाए? और किसी भी शख्स के लिए यह मुमकिन नहीं कि वो अल्लाह की इजाजत के बगैर मोमिन बन जाए, और जो लोग अक्ल से काम नहीं लेते अल्लाह ताला इन पर गंदगी मुसल्लत कर देता है। ऐ पैगंबर इनसे कहो जरा नजर दौड़ाओ आसमान और जमीन में क्या चीजें हैं, क्या क्या चीजें हैं, लेकिन जिन लोगों को ईमान लाना ही नहीं उनके लिए जमीन और आसमान में फैले हुई निशानियों को और आगाह करने वाले पैगंबर भी कुछ कारामद नहीं होते। हजरत यूनुस अलैहि सलाम का वाकया ये हुआ था कि जब वो अपनी कौम को अजाब की पेशगोई करके बस्ती से चले गए तो उनकी कौम को ऐसी अलामतें नजर आईं जिनसे हजरत यूनुस अलैहि सलाम के इंतबाह होने का सच्चे होने का यकीन हो गया था। चुनाचे वो अजाब के आने से पहले ही ईमान ले आए। हजरत यूनुस अलैहि सलाम के वाकये की पूरी तफसील इंशाअल्लाह सूरह साफात में आएगी इंशाअल्लाह। कुफ्र की गंदगी ही सबसे बड़ी गंदगी है, अल्लाह ताला हम सबको उससे महफूज रखे। भला ये बताओ ये लोग ईमान लाने के लिए इसके सिवा किस बात का इंतजार कर रहे हैं कि किस तरह के दिन ये भी देखेंगे जैसे इससे पहले के लोगों ने देखे? कह दो अच्छा तुम इंतजार करो मैं भी तुम्हारे साथ मुंतजिर हूँ। फिर जब अजाब आता है तो हम पैगंबरों को और जो लोग ईमान ले आते हैं उनको नजात दे देते हैं। इस तरह हम ये बात अपने जिम्मे ले रखी है कि हम तमाम लोग दूसरे मोमिनों को भी नजात देंगे। ऐ पैगंबर इनसे कह दो ए लोगो मेरे दीन के मामले में किसी शक में मुब्तला हो तो सुन लो तुम अल्लाह के सिवा जिन जिन की इबादत करते हो
उनकी इबादत नहीं करता बल्कि मैं अल्लाह ताला की इबादत करता हूँ जो तुम्हारी रूह कब्ज करता है, और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं मोमिनों में शामिल रहूँ, और मुझसे ये कहा गया है कि अपना रुख यकसोई के साथ दीन की तरफ कायम रखना, हरगिज उन लोगों में शामिल ना होना जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक मानते हैं। उससे न सिर्फ ये मालूम होता है कि मुहैयर अल-उक़ूल कारखाना खुद ब खुद वजूद में नहीं आया, अल्लाह ताला ने इसे पैदा किया, बल्कि इससे ये भी समझ में आता है कि जो जात इतनी अजीम कायनात पैदा करने पर कादिर है उसे अपनी खुदाई के लिए किसी शरीक या मददगार की हाजत नहीं, लिहाजा वो है एक है, उसका कोई शरीक नहीं है। इस आईना खाने में सभी अक्स हैं तेरे, इस आईना खाने में तू यकता ही रहेगा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आइए तिलावत करते हैं सूरह हूद की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु थुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर अनिस्तग़फिरू रब्बकुम थुम्मा तूबू इलैहि युमत्तिउकुम मताअन हसनन इला अजलिन मुसम्मन व युति कुल्लज़ी फ़ज़लिन फ़ज़लह व इन तवल्लौ फ़इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन कबीर इलल्लाहि मर्जिउकुम व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अला इन्नहुम यस्नून सुदूरहुम लियस्तख़फ़ू मिन्हु अला حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور। इसके बाद 12th जूस शुरू हो रहा है इंशाअल्लाह। अल्लाह सुबहाना व ताला हमें हिदायत की राह अता करे, जो कुछ कुरान पाक हम पढ़ रहे हैं उसको हमारे जहनों पर वाजह फरमा दे और हमारे दिलों पर उतार दे और इसकी बरकतें हमारी जिंदगियों में शामिल फरमा दे। दैट्स नॉट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। لا إله إلا الله محمد رسول الله। بسم الله الرحمن الرحيم। وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أقرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعنا منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد الضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عنه إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افترى قل فأتوا بعشر سور مثليه مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. أفمن كان على بينة من ربه ويتلو شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به فمن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم يقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عندي فأميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إذن إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله أنشأ به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افترى قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمنوا من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تقاتبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك
وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا فارت التنور قل احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا ما سبق عليه القول من آمن ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا لقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعذك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم من معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. واصبر إن العاقبة للمتقين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. كوارتر جزء ترجمة هوا هي آيه ہم اس کا جو ہے ترجمہ پڑھ لیتے ہیں. تلاوت ہوئی ہے ترجمہ پڑھ لیتے ہیں. سورہ جو ہے ہود شروع ہو رہا ہے اللہ کے کرم سے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پہ یہ بیان فرمایا ہے کہ سورہ ہود جو ہے مکی ہے. اس کے مضامین پچھلی سورت کے مضامین سے ملتے جلتے ہیں. البتہ سورہ یونس میں پیغمبروں کے واقعات اختصار کے ساتھ بیان ہوئے ہیں. اس سورت میں انہیں تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. خاص طور پر حضرت نوح اور ہود اور حضرت صالح حضرت شعیب حضرت لوط علیہ السلام کے واقعات زیادہ تفصیل سے انتہائی بلیغ و مؤثر اسلوب میں بیان فرمائے گئے ہیں. بتانا یہ مقصود ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی بڑی بڑی زور آور قوموں کو تباہ کر چکی ہے. جب انسان اس نافرمانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے قہر اور عذاب کا مستحق ہو سکتا ہے تو چاہے کتنے بڑے پیغمبر سے قریبی رشتہ رکھتا ہو اس کا یہ رشتہ اسے عذاب الہی سے نہیں بچا سکتا. جیسا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے اور حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کو نہیں بچا سکا. اس صورت میں عذاب الہی کے واقعات اتنے مؤثر انداز میں بیان ہوئے ہیں کہ دین پر استقامت کا حکم انہیں تاکید سے فرمایا گیا. ایک مرتبہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے سورہ ہود اور اس جیسی صورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے. اس صورت میں جو تنبیہ کی گئی ہے اس کی بنا پر آپ کو امت کے بارے میں بھی یہ بھی خوف لاحق تھا کہ کہیں وہ بھی اپنی نافرمانی کی وجہ سے اسی طرح کے کسی عذاب کا شکار نہ ہو جائے. اللہم احفظنا. اللہ سبحانہ وتعالی ہم کو اپنے ہر قسم کے عذاب سے محفوظ رکھے. سورہ ہود شروع کرتے ہیں. اس میں 123 آیتیں ہیں اور 10 رکوع ہیں. اور شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت ہی رحم والا ہے. الف لام را یہ وہ کتاب ہے جن کی آیتوں کو دلائل سے مضبوط کیا گیا ہے. پھر ایک ایسی ذات کی طرف سے ان کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جو حکمت کی مالک اور ہر بات سے باخبر ہے. یہ کتاب پیغمبر کو حکم دیتی ہے وہ لوگوں سے کہیں اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. ان میں سے تمہاری طرف تمہیں آگاہ کرنے والا اور خوشخبری سنانے والا ہوں. اور یہ ہدایت دیتا کہ پروردگار سے گناہوں کی معافی مانگو پھر اس کی طرف رجوع کرو. وہ تمہیں ایک مقرر وقت تک زندگی سے اچھا لطف اٹھانے کا موقع دے گا. ہر اس شخص کو جس نے زیادہ عمل کیے ہوگا اپنی طرف سے زیادہ اجر دے گا.
گناہوں سے یعنی گناہوں سے بچ جانا اور صرف معافی مانگ لینا نہیں بلکہ آئندہ کے لیے بھی گناہوں سے بچتے رہنے کے احکام پر عمل کرنے کا نام عزم ہے, اور یہ عزم ہر مسلمان کو کرنا چاہیے. اگر تم نے منہ موڑا ہے تو تم مجھ پر ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے, مجھے تم پر ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے, اللہ ہی کے پاس تمہیں لوٹ کر جانا ہے اور وہ ہر چیز کی پوری قدرت رکھتا ہے. دیکھو یہ کافر لوگ اپنے سینوں کو اس سے چھپنے کے لیے دوہرا کر لیتے ہیں. یاد رکھو یہ اپنے اوپر کپڑے لپیٹتے ہیں, اللہ ان کی وہ باتیں بھی جانتا ہے یہ جو یہ چھپاتے ہیں اور وہ بھی جو یہ علل اعلان کرتے ہیں. یقیناً اللہ تعالیٰ سینے میں چھپی ہوئی باتوں کا بھی پوری طرح علم رکھتا ہے. اور زمین پر چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کا رزق اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے نہ لے رکھا ہو, وہ اس کے مستقل ٹھکانے کو بھی جانتا ہے اور عارضی ٹھکانے کو بھی. ہر بات ایک واضح کتاب میں درج ہے یعنی لوہے محفوظ میں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی یہ لوگ کیا کرتے, آپ کی بات کو کان نہ پڑے بول کے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نظر آتے تو اپنے سینوں کو دوہرا کر کے اپنے اوپر کپڑے لپٹ کر وہاں سے کھسک جاتے. تو اللہ تعالیٰ یہ آیت اس طرف اشارہ فرما رہی ہے. اور وہی ہے جس نے تمام آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا. یہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے کہ کتنے دن میں پیدا کیا گیا ہے, صرف 6 دن میں پیدا کیا گیا. سبحان اللہ, جس نے تمام آسمانوں کو 6 دن میں پیدا, جبکہ اس کا عرش پانی پر تھا, تاکہ تمہیں آزمائے کہ عمل کے اعتبار سے تم میں زیادہ کون اچھا ہے. اگر تم لوگوں سے یہ کہہ دو کہ تمہیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا تو جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ یہ کہیں گے کھلے جادو کے سوا کچھ نہیں. اگر ہم ان لوگوں سے کچھ عرصے کے لیے عذاب مؤخر کر دیں تو بھی وہ یہی کہتے رہیں گے کہ آخر کس چیز نے اس عذاب کو روک رکھا ہے. ارے جس دن وہ عذاب آ گیا وہ ان سے ٹلا نہیں جائے گا, وہ عذاب ان کو ٹلا نہیں جائے گا. اللہم احفظنا, اللہم احفظنا, عذاب نہیں ٹلا جائے گا. اللہ تعالی ہم تمام کو ہر قسم کے عذاب سے محفوظ رکھے. وہ ان اوکے ارے جس دن وہ عذاب آ گیا وہ ان سے ٹلا, جس چیز کا یہ مذاق اڑا رہے ہیں وہ ان کو چاروں طرف سے گھیر لے گی. اس سے معلوم ہوا کہ عرش اور پانی کی تخلیق زمین اور آسمانوں سے پہلے ہو چکی ہے. اور مفسرین نے فرمایا ہے کہ آسمانوں سے مراد عالم بالا کی تمام چیزیں ہیں, جو زمین اور سے مراد زمین کی نیچے کی تمام چیزیں ہیں. کائنات کو پیدا کرنے کا اصل مقصد آزمائش ہے کہ کون اچھا انسان اچھا عمل کرتا ہے اور کون برا. عمل میں خشوع و خضوع بھی دیکھا جائے گا. خشوع و خضوع یعنی یکسانیت, محبت, یکسوئی. اور قرآن جو آخرت کی زندگی کو خبر دے رہا ہے, معاذ اللہ یہ جادو ہے ایسا وہ کہتے تھے. یہ بات کہہ دو کہ وہ دراصل آخرت کا عذاب کا مذاق اڑاتے تھے. جب ہم نے انسان کو اپنی طرح سے کسی رحمت کا مزہ چکھا دیتے ہیں تو پھر وہ اس سے واپس لے لیتے ہیں تو وہ مایوس اور ناشکرہ ہو جاتا ہے. اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچتے تو پھر ہم اس نعمتوں کا مزہ چکھا دیں تو وہ یہ کہتا ہے ساری برائیاں مجھ سے دور ہو گئیں. اس وقت وہ اترا کر شیخیاں بگھارنے لگتا ہے. ہاں مگر جو لوگ صبر سے کام لیتے ہیں اور نیک عمل کرتے ہیں ایسے نہیں ہیں, ان کو مغفرت اور بڑا اجر کا ثواب ہے. اللہ ہمیں ایسی ہی مغفرت اور ایسا ہی اجر کا ثواب عطا فرما. ہمارے ہر قسم کی تکلیف پہ ہم صبر کر کے ہم صرف آپ پر بھروسہ کرتے ہیں. اللہ تو ہم کو ہر قسم کی مشکلات سے محفوظ فرما. اے پیغمبر جو تم پر وحی نازل کی جا رہی ہے کیا یہ ممکن ہے کہ تم اس کا کوئی حصہ چھوڑ بیٹھو, اس سے تمہارا دل تنگ ہو جائے؟ کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی خزانہ کیوں نہیں نازل ہوتا یا کوئی فرشتہ ان کے ساتھ کیوں نہیں آیا. تم تو ایک آگاہ کرنے والے ہو, اللہ تعالیٰ ہر چیز کا مکمل اختیار رکھنے والا ہے. مشرکین آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ آپ ہمارے بتوں کو برا کہنا چھوڑ دیں تو ہمارا آپ سے کوئی جھگڑا نہیں رہے گا. اس کے جواب میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کے لیے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ جو وحی پر نازل کیے جا رہی ہے اس کا کوئی حصہ ان لوگوں کو راضی کرنے کے لیے چھوڑ دے بیٹھے, لہٰذا ان کی ایسی باتوں سے آپ رنجیدہ نہ ہو, کیونکہ آپ کا تو کام تو یہ ہے کہ انہیں حقیقت سے آگاہ کریں. بھلا یہ لوگ یوں کہتے ہیں کہ وہی اس پیغمبر نے اپنی طرف سے گڑھ لی ہے. اے پیغمبر ان سے کہہ دو پھر تو تم بھی اس جیسی گڑھی ہوئی 10 سورتیں بنا لاؤ اور اس کام میں مدد کے لیے اللہ کے سوا جس کو بلا سکتے ہو بلا لو, تم اگر تم سچے ہو. اس کے بعد اگر تمہاری بات قبول نہ کریں گے, لوگوں یقین رکھو یہ وہی اللہ کے علم سے اتری ہے,
اور یہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی اللہ تعالیٰ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو کیا تم فرما بردار بنو گے؟ جو لوگ صرف دنیا کی زندگی اور اس کی سجدت چاہتے ہیں، ہم ان کے اعمال کا پورا پورا صلہ انہیں اسی دنیا میں بھگتا دیں گے، اور یہاں ان کے حق کے میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اللہم احفظنا، اللہ ہمیں ہماری زندگی کا بہترین حصہ آخرت میں بھی عطا فرمائیے، اور آپ بڑے رحیم و کریم ہیں، ہمیں دنیا میں بھی اچھے سے رکھیے. آگے فرمایا جا رہا ہے، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں دوزخ کے سوا کچھ نہیں، اور جو کچھ کار گزاری انہوں نے کی تھی وہ آخرت میں بیکار ہو جائے گی، اور وہ عمل جو کر رہے ہیں آخرت کے لحاظ سے کل عدم ہے. کل عدم یعنی سرے سے ہونا ہی نہیں، اس کو بولتے کل عدم، کل عدم ہے. بھلا بتاؤ تو وہ شخص ان کے برابر کیسے ہو سکتا ہے جو اپنے رب کی طرف سے آئی ہوئی روشن دلیل یعنی قرآن پاک پر قائم ہو، جس کے پیچھے اس کی حقانیت کا ایک ثبوت ہو، تو خود اسی میں آیا ہو. اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی کتاب بھی اس کی حقانیت کا ثبوت ہے. جو لوگ اس کے لیے قابل اتباع اور باعث رحمت تھے، ایسے لوگ اس قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، اور ان گروہوں میں سے جو شخص اس کا انکار کرے تو دوزخی ہی اس کی طے شدہ جگہ ہے. لہٰذا قرآن کے بارے میں کسی شک میں نہ پڑو، یقین رکھو یہ حق ہے جو تمہارے پروردگار کی طرف سے آیا ہے، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں رکھتے. اللہ تعالی ہمیں سچا اور پکا مومن بنا دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ ایسے لوگوں کی ان کے رب کے پاس پیشی ہوگی، اور وہ گواہی دینے والے کہیں گے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار پر جھوٹی باتیں لگائی. یہ سب لوگ سن لیں گے، اللہ کی لعنت ہے ان ظالموں پر. جو لوگ اللہ کے راستے سے دوسروں کو روکتے تھے اور اس میں کجی تلاش کرتے تھے، آخرت کے تو وہ بالکل ہی منکر تھے. ایسے لوگ روئے زمین پر کہیں بھی اللہ سے بچ کر نہیں نکل سکتے. اللہ کے سوا ان کا کوئی یار و مددگار نہیں آئے گا، اور ان کو دگنا عذاب دیا جائے گا. اللہ تعالی ہم کو دگنے عذاب سے محفوظ رکھے. اللہ سبحانہ و تعالی ہم کو دگنے عذاب سے محفوظ رکھے، کسی بھی قسم کا عذاب ہمیں نہ ہو، کیونکہ ہم اللہ پہ سچے دل کے ساتھ ایمان لے کر آئے ہیں. اور یہ حق بات کو نفرت کی وجہ سے نہ سن سکتے تھے، اور ان کو حق سجائی نہ دیتا تھا. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جانوں کے لیے گھاٹے کا سودا کر لیا، اور جو معبود انہوں نے گڑھ رکھے تھے انہیں ان کا کوئی سراغ نہیں ملے گا. گواہی دینے والوں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو انسانوں کے اعمال لکھنے پر مقرر ہیں، اور انبیاء اکرام جو اپنی اپنی امتوں کے بارے میں گواہی دیں گے، یعنی دین حق میں طرح طرح کے اعتراضات نکال کر اس کو ٹیڑھا ثابت کرنے کی کوشش کریں گے. ایک عذاب خود ان کے کفر کا، اور دوسرا اس بات کا کہ وہ دوسروں کو حق کے راستے سے روکتے تھے. آیت نمبر 26 اور اس کے آگے، لا محالہ، یہی لوگ جو آخرت میں سب سے زیادہ نقصان اٹھانے والے ہیں. دوسری طرف جو لوگ ایمان لائے ہیں، انہوں نے نیک عمل کیے، اور وہ اپنے پروردگار کی طرف جھک کر مطمئن ہو گئے ہیں، تو وہ جنت میں بسنے والے اور اسی میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اور دو گروہوں کی مثال ایسی ہے جیسے ایک اندھا اور ایک بہرا، دوسرا دیکھتا بھی ہے اور سنتا بھی ہے، کیا یہ دونوں اپنے حالات کے برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا پھر بھی تم عبرت حاصل نہیں کرتے؟ ہم نے نوح کو ان کی قوم کے پاس یہ پیغام دے کر بھیجا کہ میں تمہیں اس بات کی طرف صاف آگاہ کرنے والا پیغمبر ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت نہ کرو، کسی کی عبادت نہ کرو، کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو. یقین جانو مجھے تم پر ایک دکھ دینے والے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے. اس پر ان کے قوم کے وہ سردار جنہوں نے کفر اختیار کر لیا کہنے لگے، ہمیں تو اس سے زیادہ تم میں کوئی بات نظر نہیں آ رہی کہ تم ہم جیسے ہی ایک انسان ہو، اور ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ صرف وہ لوگ تمہارے پیچھے لگے ہیں جو ہم میں سب سے زیادہ بے حیثیت ہے، اور وہ بھی سطحی طور پر رائے قائم کر کے. وہ لوگ سوچتے تھے کہ صرف غریب لوگ نوح علیہ السلام پر ایمان لائے ہیں، اور ایسا ہی تھا، نچلے طبقے والا سب سے پہلے آپ پر ایمان لایا تھا، اور ہمیں تم میں کوئی ایسی بات دکھائی نہیں دیتی جس کی وجہ سے ہمیں تم پر کوئی فضیلت حاصل ہو، بلکہ ہمارا تو یہ خیال ہے کہ تم سب جھوٹے ہو. اور نوح نے کہا، اے میری قوم ذرا مجھے یہ بتاؤ، اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے آئی ہوئی ایک روشن ہدایت پر قائم ہوں اور اس نے مجھے خاص اپنے پاس سے ایک رحمت یعنی نبوت عطا فرمائی، پھر وہ تمہیں سجھائی نہیں دے رہی؟ کیا ہم تم کو اس پر زبردستی مسلط کر دیں گے جب تم اسے ناپسند کرتے ہو؟ اور میری قوم، اس تبلیغ پر میں تم سے کوئی مال نہیں مانگ رہا، اور اجر اللہ کے سوا کسی کے ذمہ نہیں. جو لوگ ایمان لا چکے ہیں
मैं उनको धुतकारने वाला नहीं, इन सबको मैं उनको धुतकारने वाला नहीं, इन सबको अपने रब से जा मिलना है। लेकिन देखो, लेकिन ये देख रहा हूं कि तुम ऐसे लोग हो जो नादानी की बातें कर रहे हो, और ऐ मेरी कौम, अगर मैं इन लोगों को धुतकार दूं तो कौन मुझे अल्लाह की पकड़ से बचाएगा? क्या फिर भी तुम ध्यान नहीं दोगे? और मैं तुमसे ये नहीं कह रहा कि मेरे कब्जे में अल्लाह के खजाने हैं, ना गैब की सारी बातें जानता हूं, और ना मैं तुमसे ये कह रहा हूं कि मैं कोई फरिश्ता हूं। इस जाहिलाना ख्याल की तरदीद से अल्लाह ताला के किसी पैगंबर या मुखरब बंदे के पास हर किस्म के इख्तियारात होने वाली बात की तरदीद की जा रही है। और जिन लोगों ने फरमाया गया, और जिन लोगों को तुम्हारी निगाहें हकीर समझती हैं, उनके बारे में यह भी हो सकता है कि अल्लाह इन्हें कभी कोई भलाई अता नहीं करेगा। इनके दिलों में जो कुछ है उसे अल्लाह सब जानता है। अगर मैं इन लोगों के बारे में ऐसी बातें कहूँ तो मेरा शुमार यकीनन जालिमों में से होगा। इन्होंने कहा, ए नूह, तुम हमसे बहस कर चुके और बहुत बहस कर चुके, अब अगर तुम सच्चे हो तो ले आओ वो अजाब जिसकी धमकी हमें दे रहे हो। नूह ने कहा, उसे तो अल्लाह ही तुम्हारे पास ले आएगा अगर चाहेगा, और तुम उसे बेबस नहीं कर सकते। अगर मैं तुम्हारी खैर ख्वाही चाहता हूँ तो मेरी खैर ख्वाही उसी सूरत में कोई काम नहीं आ सकती जब अल्लाह ने ही तुम्हारी जिद और हठ धर्मी की वजह से तुम्हें गुमराह करने का इरादा कर लिया हो। यहाँ पे बताया जा रहा कि नूह अलैहिस्सलाम से वो लोग बहुत बहस करते थे, और आखिरकार उन्होंने कहा कि हम अब तुमसे बहस नहीं करेंगे, ले आओ वो अजाब जो अजाब तुम लाना चाहते हो। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने वाज़े फरमा दिया कि किसी नबी के अल्लाह या अल्लाह के किसी वली का ये काम नहीं होता कि वो दुनिया के खजानों में से तकसीम करे या गैब की हर बात बता दे। उसका मकसद तो लोगों के अकायद और अमाल व अखलाक की इस्लाह होता है। उसकी सारी तालीमात इसी मकसद के गिरद घूमती हैं। लिहाजा इस किस्म के तवक्कात रखना निरी जहालत है, और इसी तरह उनमें लोगों का हिदायत का बड़ा सामान है जो बुजुर्गों के पास इस दुनिया अपने दुनियावी मकासिद के लिए जाते हैं और इन्हें दुनियावी यानी तिकवेनी उमूर में अपना मुश्किल कुशा और हाजत रवा समझते हैं। ये तवक्के रखते हैं कि वो उन्हें मुस्तकबिल की हर बात बता देंगे। जब अल्लाह ताला का इतना बरगजीदा पैगम्बर इन बातों को अपने अख्तियार से बाहर करार दे रहा है तो कौन है जो इन इख्तियार का दावा कर सके, इन इख्तियारात का दावा कर सके? कोई नहीं है। फिर आगे फरमाया जा रहा, वही तुम्हारा परवरदिगार है, उसी के पास तुम्हें वापस ले जाया जाएगा। भला क्या अरब के ये लोग काफिर लोग कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कुरान अपनी तरफ से गढ़ लिया है? ऐ पैगम्बर, कह दो, अगर मैंने इसे गढ़ा होगा तो मेरे जुर्म का वबाल मुझी पर होगा, और जो जुर्म तुम कर रहे हो मैं उसका जिम्मेदार नहीं। और नूह के पास भेजी गई वही कि तुम्हारी कौम में से जो लोग अब तक ईमान ला चुके हैं उनके सिवा अब कोई और ईमान नहीं लाएगा, लिहाजा जो ये हरकतें करते रहे हैं उन पर सदमा ना करो, और हमारी निगरानी में और हमारी वही में से मदद हमारी वही की मदद से कश्ती बनाओ, और जो लोग जालिम बन चुके हैं उनके बारे में मुझसे कोई बात ना करना, अब ये गर्क होकर रहेंगे। फिर हजरत नूह अलैहिस्सलाम को बता दिया गया कि अब कोई ईमान नहीं लाएगा, अब आप याद रख लीजिए इन लोगों को बोलने का बताने का कोई फायदा नहीं फरमाया गया। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे कि उसे मालूम करने का आपके पास कोई वही का जरिया कोई जरिया वही के सिवा नहीं, और जिस अंदाज उसलूब में वो बयान हुआ वो मनगढ़ंत नहीं हो सकता। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 1000 साल की उम्र पाई थी, तकरीबन यानी 950 साल समथिंग, और सदियों तक अपनी कौम को निहायत ही दर्द मंदी के साथ तबलीग फरमाते रहे। उसके बदले में सख्त अजियतें बर्दाश्त की, मगर बहुत थोड़े लोगों के सिवा बाकी सब लोग अपने कुफर और बदामालियों पर कायम रहे। आखिरकार अल्लाह ताला ने इन्हें बता दिया कि ये लोग ईमान लाने वाले नहीं, अब इन पर तूफान का अजाब आएगा, इसीलिए आपको कश्ती बनाने का हुक्म दिया ताकि आपके साथ ईमान लाने वाले उसमें सवार होकर तूफान की तबाही से बच सकें। बाज मुफस्सिरीन ने फरमाया कि कश्ती साजी की सनद सबसे पहले हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने वही के जरिए शुरू फरमाई और पहली मरतबा 3 मंजिला जहाज तैयार किया। सुभान अल्लाह। चुनाचे जब वो कश्ती बनाने लगे, जब भी उनकी कौम के कुछ सरदार उनके पास से गुजरते तो उनका मजाक उड़ाते, और नूह ने कहा, अगर तुम हम पर हंसते हो तो जैसे तुम हंस रहे हो उसी तरह हम भी तुम पर हंसते हैं, और अनकरीब तुम्हें पता चल जाएगा कि वो अजाब किस पर आ रहा है। वो अजाब आ रहा है जो रुसवा करके रख देगा, और वो कहर नाजिल होने वाला है जो कभी टल नहीं सकेगा, यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ गया और तन्नूर उबल पड़ा। तन्नूर यानि अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को एक निशानी मुकर्रर फरमाई थी कि जिस वक्त अजाब आएगा तुम्हारे चूल्हे में से यानी पानी में से जो रोटी बनाने वाला है उसमें से पानी उबलेगा बोल के।
बहरहाल अल्लाह सुबहाना व ताला हमें महफूज करे। आयत नंबर 40 का तर्जमा कर लेते हैं, फिर हम तिलावत करते हैं इंशा अल्लाह। हमने तो नूह से कहा, इस कश्ती में हर किस्म के जानवर में दो दो जोड़े सवार कर लो। पेर्स रखने के लिए कहा गया, और तुम्हारे घर वालों में से जिनके बारे में पहले कहा जा चुका है वो कुफ्र की वजह से गर्क होंगे, उनको छोड़कर बाकी घर वालों को और जितने लोग ईमान ले आए हैं उनको भी साथ ले लो, और थोड़े ही लोग थे जो ईमान लाते थे। अल्लाह ताला हमें महफूज रखे हर किस्म की मुश्किलात से, क्योंकि अजाब तो किसी भी जमाने में आ सकता है, तो लिहाजा अल्लाह ताला हम तमाम को इससे महफूज रखे, इसकी हमेशा दुआ करनी चाहिए। 40, 41 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा 49 तक का तिलावत हो चुकी है, चलिए तर्जुमा फिर हम पढ़ते हैं। 49 तक की तिलावत हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इला आदिन अकाहुम हूदन हूदा قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون مفترون يا قومي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعوذك أن تكون من الجاهلين قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم من معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم وما من دابة إلا هو آخذة بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتكم رسالات ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على صراطي على كل شيء حفيظ إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا كل أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباءنا، وإنا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة، فمن ينصرني من الله إن عصيته، فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية، فذروها تأكل في أرض الله، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فأقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام، ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا بسم الله الرحمن الرحيم فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ، إن ربك هو قوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين، كأن لم يغنوا فيها، ألا إن ثمود كفروا ربهم، ألا بعدا لثمود. ولا تضرونه تضر ألا بعد ثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما، قال سلام، فما لبث أن جاء بعجل حنيظ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة، قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت، فبشرناها بإسحاق من وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتا أألدنا وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا، إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله، رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت، إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى ويجادلنا في قوم لوط، إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا، إنه قد جاء أمر رب أمر إليه مريب. قد جاء أمر ربك، وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيئت به وضاق بهم ذرعا، وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه، ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر فلكم، فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد. قال لقد علمت ما لنا في بناتك من حق، وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يضلوا إليك، فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود، مسومة عند ربك، وما هي من الظالمين ببعيد. آیت نمبر 83 تک کا یہاں پہ تلاوت کیا، یہ ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم نے نوح سے کہا کہ اس کشتی میں ہر جانور کے
दो दो जोड़े बनाओ, दो दो के जोड़े सवार कर लो, और तुम्हारे घर वालों में से जिनमें पहले कहा जा चुका है कि वो कुफ्र की वजह से गर्क होंगे, उनको छोड़कर बाकी घर वालों को भी और जितने लोग ईमान ले आए हैं उनको भी ले लो। और थोड़े से लोग थे जो इनके साथ ईमान लाए थे, और नूह ने इन सब से कहा था कि इस कश्ती में सवार हो जाओ, और इसका चलना भी अल्लाह ही के नाम से है, लंगर डालना भी। यकीन रखो मेरा परवरदिगार बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। और वो कश्ती पहाड़ों जैसी मौजों के दरमियान चली जाती थी, और नूह ने अपने उस बेटे को जो सबसे अलग था आवाज दे दी, बेटे हमारे साथ सवार हो जाओ और काफिरों के साथ ना रहो, चूंकि तूफान में वो जानवर भी हलाक होने वाले थे जिनकी इंसानों को जरूरत पड़ती है, इसलिए हुक्म दिया गया था कि उनके लिए एक एक जोड़ा बना लो। फिर उनके बेटे का एक एक बेटा था जिसका नाम कनान था, उन्होंने उससे कहा कि बेटे इसमें सवार हो जाओ कश्ती में, और वो ये महज समझते थे कि उसकी सोहबत खराब है या काफिर होने का इल्म था, मगर चाहते थे कि वो मुसलमान हो जाए, इसीलिए पहले उसे कश्ती में सवार होने की दावत दी, फिर दुआ फरमाई जो आयत नंबर 45 में आ रही है, उसको भी कश्ती में सवार होने की इजाजत मिल जाए, अगर काफिर है तो उसे ईमान अता हो जाए। वो बोला मैं अभी किसी पहाड़ की पनाह ले लूंगा जो मुझे पानी से बचा लेगा। नूह ने कहा आज अल्लाह के हुक्म से कोई किसी को बचाने वाला नहीं सिवाय अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना, सिवाय उसके जिस पर वो ही रहम फरमा दे। इसके बाद उनके दरमियान एक मौज हायल हो गई, वो डूबने वालों में भी शामिल हुआ, और हुक्म हुआ कि ऐ जमीन अपना पानी निगल ले और आसमान थम जा। चुनाचे पानी पानी उतर गया, सारा किस्सा चुका दिया गया, कश्ती जुदी पहाड़ पर आकर ठहर गई, और कह दिया गया बर्बादी हो उस जालिम की जो जालिम हो, उस कौम की जो जालिम हुआ। बहरहाल अल्लाह सुबहाना व ताला हम तमाम को महफूज रखे, पैगंबर के बेटे वली के बेटे होने से भी कोई फर्क नहीं पड़ता अगर आप ईमान वाले नहीं हैं। ईमान वाला होना बहुत जरूरी है, बेहद जरूरी है। जूदी ये एक पहाड़ का नाम है, और अल्लाह सुबहाना ताला ये भी फरमा रहे हैं उनसे कि आप मुझसे ऐसी चीज ना मांगिए जिसकी खबर आपको नहीं है, और यानी तमाम अफराद तूफान में गर्क कर दिए गए जो कुरुस्तान से आर्मीनिया तक फैला हुआ है। बाइबल में इस पहाड़ का नाम इरारात मजकूर है, इरारात। अल्लाहु आलम। और नूह ने अपने परवरदिगार को पुकारा और कहा कि ऐ मेरे परवरदिगार, मेरा बेटा मेरे ही घर का एक फर्द है, बेशक तेरा वादा सच्चा है, तू हाकिमों से बढ़कर हाकिम है। अल्लाह ताला ने फरमाया ऐ नूह यकीन जानो वो तुम्हारे घर वालों में से नहीं, वो तो नापाक अमल का पलंदा है, लिहाजा मुझसे ऐसी चीज न मांगो जिसकी तुम्हें खबर नहीं। मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ कि तुम नादानों में शामिल ना हो। नूह ने कहा मेरे परवरदिगार मैं आपकी पनाह चाहता हूँ इस बात से कि आइंदा आपसे वो चीज मांगो जिसका मुझे इल्म नहीं, और अगर आपने मेरी मगफिरत न फरमाई तो मुझ पर रहम न किया तो मैं भी उन लोगों में शामिल हो जाऊंगा जो बर्बाद हो गए। फरमाया गया ऐ नूह अब कश्ती में उतर जाओ हमारी तरफ से सलामती और बरकतें लेकर, जो तुम्हारे लिए भी है, तुम्हारे साथ जितनी कौमें हैं उनके लिए भी है, और कुछ कौमें ऐसी है जिनको हमने दुनिया में लुत्फ उठाने का मौका दिया, फिर हम उनको उनको हमारी तरफ से एक दर्दनाक अजाब आ पकड़ेगा। यानि सलामती और बरकतों का वो जो वादा अल्लाह ताला ने नूह से किया था, उनके साथियों से किया था, उसको कौमों का जिक्र बताया गया यहाँ पे। ऐ पैगंबर ये गैब की कुछ बातें हैं जो हम तुम्हें वही के जरिए बता रहे हैं, ये बातें ना तुम में से कोई पहले जानते थे ना तुम्हारी कौम, लिहाजा सब्र से काम लो और आखिरी अंजाम मुत्तकियों ही के हक में होगा। और कौम आद के पास हमने उनके भाई और हूद को पैगंबर बनाकर भेजा, इन्होंने कहा कि ऐ मेरी कौम अल्लाह की इबादत करो और इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, और तुम्हारी हकीकत इसके सिवा कुछ नहीं कि झूठी बात तराश रखी है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का वाकया बयान करने के बाद आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस आयत ने दो हकीकतों की तरफ तवज्जो दिलाई है। एक ये कि ये वाकया न सिर्फ आपको बल्कि कुरैश के अरब के गैर अहले किताब में से किसी को भी पहले मालूम नहीं था, और आपके पास इसको अहले किताब से सीखने का भी कोई जरिया नहीं था, लिहाजा ये बात वाज है कि आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए मालूम हो, इससे आपकी नबूवत और रिसालत की दलील मिलती है। दूसरे आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी कौम की तरफ से जिस तकजीब और अजियतों का सामना करना पड़ रहा था, इस वाक़े के जरिए अव्वल तो आपको सब्र से काम लेने की तलकीन फरमाई गई, दूसरे ये तसली दी गई जिस तरह नूह अलैहिस्सलाम को सख्त मुश्किल पेश आई मगर आखिर अंजाम इनके हक में हुआ, इसी तरह आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी लोगों पर गालिब फरमाएंगे, वो भी उन लोगों पर गालिब आएंगे। कौम आद का मुख्तसर तारुफ सूरह आराफ में गुजर चुका है।
اے میری قوم، میں تم سے اس تبلیغ پر کوئی اجرت نہیں مانگتا، اور میرا اجر کسی نے نہیں اس ذات نے اپنے ذمے لیا ہوا ہے جس نے مجھے پیدا کیا ہے، کیا تم پھر بھی عقل سے کام نہیں لیتے؟ اے میری قوم، اپنے پروردگار سے گناہوں کی معافی مانگو، پھر اس کی طرف رجوع کرو، وہ تم پر آسمان سے موسلا دھار بارش برسائے گا اور تمہاری موجودہ قوت میں یہ مزید اضافہ کرے گا، اور مجرم بن کر نہ موڑو، منہ نہ موڑو. انہوں نے کہا، اے ہود، ہم تمہارے پاس کوئی روشن دلیل لے کر تم ہمارے پاس کوئی روشن دلیل لے کر نہیں آئے، اور ہم اپنے خداؤں کو صرف تمہارے کہنے سے چھوڑنے والے نہیں، ورنہ ہم تمہاری بات پر ایمان لاتے ہیں. شروع میں اللہ تعالیٰ نے انہیں قحط سالی میں مبتلا فرمایا کہ وہ اپنی غفلت سے کچھ کام ہوش میں آئیں. اس طرح حضرت ہود علیہ السلام نے انہیں یاد دلایا، یہ اللہ کی طرف سے ایک تازیانہ ہے، اور اگر تم اب بھی بت پرستی سے باز آ جاؤ تو یہ قحط دور بھی ہو سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تمہیں بارشوں سے نہال کر سکتا ہے. روشن دلیل سے ان کی فرمائش معجزات سے تھی، یعنی پھر سے معجزات لائیے. حضرت ہود علیہ السلام نے ہر قسم کے پیش کر دیے، لیکن ان کا کہنا تھا کہ ہم جس معجزے کی فرمائش کرتے جائیں وہ ہمیں دکھاتے جاؤ. ظاہر ہے پیغمبر کرشمے دکھانے کے لیے وقف نہیں ہو سکتا، اسی لیے ان کی یہ فرمائشیں پوری نہ ہوئیں. تو انہوں نے کہہ دیا، آپ ہمارے پاس روشن دلیل لے کر نہیں آئے، ہم تو اس کے سوا کچھ اور نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے خداؤں میں سے کسی نے تمہیں بری طرح جھپیٹے میں لے لیا ہے. ہود نے کہا، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں، تم بھی گواہ رہو، تم اللہ کے سوا جس جس کی خدائی میں شریک مانتے تھے اس سے میں بری ہوں. اب تم سب کو مل کر میرے خلاف چالیں چل لو، اور مجھے ذرا بھی مہلت نہ دو، اور میں نے اللہ پر بھروسہ کر رکھا ہے جو میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی. زمین پر چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں جس کی چوٹی اس کے قبضے میں نہ ہو، یقیناً میرا پروردگار سیدھے رستے پر ہے. ان پر بھی تم پھر بھی تم اگر منہ موڑتے ہو تو جو پیغام دے کر مجھے تمہارے پاس بھیجا گیا ہے میں نے وہ تمہیں پہنچا دیا ہے، اور تمہارے کفر کی وجہ سے میرا پروردگار تمہاری جگہ کسی اور قوم کو یہاں بسا دے گا، اور تم اس کا کچھ نہ بگاڑ سکو گے. یعنی تم ہمارے جن بتوں کو خدائی کا انکار کرتے ہو ان میں سے کسی نے ناراض ہو کر تم پر آسیب مسلط کر دیا ہے، معاذ اللہ تم ہوش و حواس کھو بیٹھے ہو. ایسا وہ لوگوں کا خیال تھا، لیکن یہ غلط ہے، ایسا نہیں ہے. بہرحال اللہ اعلم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں یہاں پہ، بے شک میرا پروردگار ہر چیز کی نگرانی کرتا ہے، اور آخر کار ہمارا حکم آ گیا، ہم نے اپنی رحمت کے ذریعے ہود کو جو لوگوں کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو بچا لیا، اور انہیں ایک سخت عذاب سے نجات دے دی. یہ تھے عاد کے لوگ جنہوں نے اپنے پروردگار کی نشانیوں کا انکار کیا اور ان پیغمبروں کی نافرمانی کی، اور ایسے ہر شخص کا حکم مانا جو پرلے درجے کا جابر اور برحق کا دشمن، پکا دشمن تھا. اس کے نتیجہ یہ ہوا کہ دنیا میں بھی ان پر پھٹکار برسی، پھٹکار رکھی گئی، اللہ اکبر لگا دی گئی، اور قیامت کے دن بھی. یاد رکھو، قوم عاد نے اپنے رب کے ساتھ کفر کا معاملہ کیا تھا. یاد رکھو، برباد عاد ہی کی عادتیں ہوئی جو ہود کی قوم تھی، اور قوم ہود کے پاس ہم نے ان کے بھائی صالح کو پیغمبر بنا کے بھیجا. انہوں نے کہا، اے میری قوم، ایک کے بعد ایک دیگر پیغمبروں کا یہاں واقعہ آتے جا رہا ہے ماشاءاللہ، جو کہ ہمارے ایمان کو اور تقویت دے گا انشاءاللہ. حکم سے مراد یہاں اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا عذاب ہے. اس نے تم کو زمین سے پیدا کیا اور اس میں تمہیں آباد کیا، اور لہٰذا اس سے تم اپنے گناہوں کی معافی مانگو، یا پھر مانگو پھر اس کی طرف رجوع کرو. یقین رکھو، میرا رب تم سے قریب بھی ہے اور دعائیں قبول بھی کرنے والا ہے. اللہ تو ہم تمام کی جائز حاجتوں کو پورا فرما دے، اور ہم پر خاص رحمت نازل فرما. وہ کہنے لگے، اے صالح، اس سے پہلے تم ہمارے درمیان اس طرح رہے ہو کہ تم سے بڑی امیدیں وابستہ تھیں. جن بتوں کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے آئے ہیں، کیا تم ہمیں ان کی عبادت کرنے سے منع کرتے ہو؟ جس بات کی تم دعوت دے رہے ہو اس کے بارے میں تو ہمیں شک ہے، جس نے ہمیں اضطراب میں ڈال دیا ہے. صالح نے کہا، اے میری قوم، مجھے یہ بتاؤ، اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک روشن ہدایت پر قائم ہوں، اور اس نے مجھے خاص اپنے پاس سے رحمت یعنی نبوت عطا فرمائی ہے، پھر بھی اگر میں اس کی نافرمانی کروں تو کون ہے جو مجھے اللہ کی پکڑ سے بچا لے؟ لہٰذا تم میرے فرائض روک کر بربادی میں مبتلا کرنے کے سوا مجھے کیا دے رہے ہو؟ اس سے صاف واضح ہے کہ نبوت کے اعلان سے پہلے حضرت صالح علیہ السلام کو پوری قوم بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھتی تھی. بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی قوم نے انہیں اپنا سردار یا بادشاہ بنانے کا ارادہ کیا ہوا تھا. اے میری قوم، میری یہ اللہ کی اونٹنی تمہارے لیے ایک نشانی بن کر آئی ہے.
اب آگے اللہ تعالیٰ کا ایک قوم صالح علیہ السلام کا یہاں پہ معجزہ بتایا جا رہا ہے کہ لہٰذا اس کو آزاد چھوڑ دو کہ یہ اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے. وہ لوگ بولے تھے کہ پہاڑ میں سے اونٹنی نکال کر بتاؤ, پھر ہم آپ پہ ایمان لا لیں گے. تو وہ کیا کرے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرے, تو اللہ تعالیٰ نے سچ میں ان کو اونٹنی عطا کر دی, پہاڑ سے نکال دی, بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئی وہ اونٹنی, اچانک سے ابھری, زمین میں کھاتی پھرے, اس کو برے ارادے سے چھونا نہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہیں عنقریب عذاب آ پکڑے. پھر یہ ہوا کہ انہوں نے اس کو مار ڈالا. چنانچہ صالح نے کہا, تم اپنے گھروں میں 3 دن اور مزے لے لو, اس کے بعد عذاب آئے گا, اور یہ ایسا وعدہ ہے جس کو کوئی جھوٹا نہیں کر سکتا. پھر جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے صالح کو اور اس کے ساتھ جو ایمان لائے ان کو اپنی خاص رحمت کے ذریعے نجات دی, اس دن کی رسوائی سے بچا لیا, جو یقیناً تمہارا پروردگار بڑی قوت و اقتدار کا مالک ہے. جس دن لوگ اور جن لوگوں نے ظلم کا راستہ اپنایا ان کو ایک چنگھاڑ نے آ پکڑا, جس کے نتیجے میں وہ اپنے گھروں میں اسی طرح اوندھے پڑے رہ گئے. عذاب سے پہلے انہیں 3 دن کی مہلت دی گئی, 3 ڈیز کے بعد ان پر پھر عذاب نازل ہو گیا. جب کبھی وہاں بسنے جیسے وہ کبھی وہاں بسے ہی نہ تھے. اور یاد رکھو, سمود نے اپنے رب کے ساتھ کفر کا معاملہ کیا. یاد رکھو, بربادی سمود ہی کی ہوئی. ہمارے فرشتے انسانی شکل میں ابراہیم علیہ السلام کے پاس بیٹا پیدا ہونے کی خوشخبری لے آئے. انہوں نے سلام کہا, ابراہیم نے بھی سلام کہا. پھر ابراہیم کو کچھ دیر نہیں گزری کہ ان کی مہمانی کے لیے بھنا ہوا بچڑا لے آئے. مگر جب دیکھا کہ ان کے ہاتھ اس بچڑے کی طرف نہیں بڑھ رہے ہیں تو ان سے کھٹک گئے اور ان کی طرف سے دل میں خوف محسوس کیا. فرشتے نے کہا, ڈریے نہیں, آپ کو بیٹے کی خوشخبری سنانے آئے ہیں. قوم لوط کی قوم کے پاس بھیجا گیا ہے ہمیں لوط کی قوم کے پاس بھیجا گیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے 2 فرشتے تھے, اور ایک یہ کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ خوشخبری دینے آئے تھے کہ ان کے یہاں ایک بیٹا ہوگا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے بعد میں ہوں گے, اور ان کا دوسرا کام یہ تھا کہ وہ حضرت لوط علیہ السلام پر عذاب نازل کریں گے. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوشخبری دینے کے بعد حضرت لوط علیہ السلام کی بستیوں کی طرف جانے والے تھے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. چونکہ فرشتے انسانی شکل میں آئے تھے, اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام شروع خوشخبری دینے کے لیے ان کو یہاں ایک بیٹا ہوگا. اچھا, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انہیں انسان سمجھا تھا, اور ان کے لیے کھانے کی مہمانی کا توازے کرنا شروع کیا. جب انہوں نے توازے کے لیے کیا تو ان لوگوں نے کہا کہ نہیں, ہم تو فرشتے ہیں, ہم کھانا نہیں کھاتے ہیں. وہاں یہ رسم تھا کہ اگر کوئی کھانا کھانے کے لیے ہاتھ نہیں بڑھاتا تو مطلب یہ تھا کہ یہ میزبان کھانا پیش ہونے کے بعد نہ کھائے تو اس بات کی علامت سمجھا جاتی تھی کہ وہ دشمن ہے, تو وہ تھوڑا خوف محسوس کرے اس سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئیے آیت نمبر 74 کا ترجمہ کرتے ہیں. اور ابراہیم کی بیوی کھڑی تھی, وہ ہنس پڑی. شاید ہم نے یہ ترجمہ, ہاں, تلاوت اس کی نہیں ہوئی. آئیے پہلے تلاوت کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 83 تک کی کرے تھے ہم. اوکے. براہ مہربانی اپنا فون میوٹ کر لیں, جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِنِّي أَرَاكُمْ بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالقسط ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا في الارض مفسدين بقیت اللہ خیر لكم ان كنتم مؤمنین وما انا علیکم بحفیظ. قالوا يا شعيب صلاتك تأمرك ان نترك ما يعبد آباؤنا او ان نفعل في اموالنا ما نشاء انك انت الحليم الرشيد. قال يا قومي بسم الله الرحمن الرحيم.
حليم رشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا، وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد، واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إن ربي رحيم ودود. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول، وإنا لنراك فينا ضعيفا، ولولا رهتك لرجمناك، ما أنت علينا بعزيز. قال يا قومي أرهطي أعز عليكم من الله، فاتخذتموه وراءكم ظهريا، إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني أعمل، سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه وهو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا، وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها، ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون، ما وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه قومه يوم القيامة فأوردهم النار، فبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة، بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك، منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم، فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك، وما زادهم غير تتبيب. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة، ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود، وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه، فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق، خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجزوظ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنه لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا، إنه بما تعملون بصير. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار، وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا منهم أنجيناه منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون فانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبدوه وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. سورة هود یہاں ختم ہوا جاتا ہے. انشاءاللہ سورة يوسف ہم کل پڑھیں گے. کل کا وقت آپ جانتے ہیں 11 بجے. تو آئیے. اور ابراہیم کی بیوی کھڑی ہوئی تھی, وہ ہنس پڑی. تو ہم نے انہیں دوبارہ اسحاق کی اور اسحاق کے بعد یعقوب کی پیدائش کی خوشخبری دی. وہ کہنے لگی, ہائے کیا میں اس حالت میں بچہ جنوں گی جبکہ میں بوڑھی ہوں اور یہ میرے شوہر جو خود بڑھاپے کی حالت میں ہیں. واقعی یہ تو بڑی عجیب بات ہے. فرشتوں نے کہا, کیا آپ اللہ کے حکم پر تعجب کر رہی ہیں؟ آپ جیسے مقدس گھرانے پر اللہ کی رحمت برکتیں ہی برکتیں ہیں, بے شک وہ ہر تعریف کا مستحق, بڑی شان والا. پھر جب ابراہیم سے گھبراہٹ دور ہوئی, وہ ان کو خوشخبری مل گئی, تو انہوں نے ہم سے لوط کی قوم کے بارے میں ناز کے طور پر جھگڑنا شروع کر دیا. یعنی اللہ تعالیٰ سے ناز کے طور پر جھگڑتے ہیں. دیکھیے, ہم کبھی کسی اپنے سے ناز کرتے ہیں, کیا کرتے ہیں, اس میں ہم جھگڑا کرتے ہیں نا, پیار سے جھگڑنے کی بات چل رہی ہے. اور ان کی بیوی خوشی سے ہنس پڑی تھی کہ بھائی مجھے اس عمر میں اولاد ہوگی بول کر. حقیقت یہ ہے کہ ابراہیم بڑے بردبار, اللہ کی یاد میں بڑی آہیں بھرنے والے اور ہر وقت ہم سے لو لگائے ہوئے ہیں. ہم نے ان سے کہا, ابراہیم اس بات کو جانے دو, یقین کر لو تمہارے رب کا حکم آ چکا ہے, ان لوگوں پر ایسا عذاب آ کر رہے گا جس کا کوئی پیچھے نہیں لوٹا سکتا. اور ہمارے فرشتے لوط کے پاس پہنچے تو وہ ان کو ان کی وجہ سے گھبرائے, ان کا دل پریشان ہوا, وہ کہنے لگے آج کا دن بہت کٹھن ہے. صدوم کی طرف بھیجے گئے تھے, آپ کو پتا ہے, لوط علیہ السلام, اور ان لوگوں کے جو وہاں کے لوگ تھے وہ ہوموسیکشوالٹی یعنی ہم جنس پرستی میں مبتلا تھے. تو وہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیجا وہاں پہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر انسان کو بدترین خباستوں سے محفوظ رکھے. جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی بات نہیں مانی تو اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کر کے فرشتوں کو بھیجا. وہی فرشتے خوبصورت نوجوانوں کی شکلوں میں وہاں پہ آئے تھے. اور وہ قوم جو کہ یہ فرشتوں کو دیکھتی ہیں, وہ ان لوگوں نے ان کو دو لڑکے سمجھا اور پھر اپنی بدفطرت اور بے حیائی سے جو ہے ان کی طرف بڑھنے لگے. اور ان کی قوم کے لوگ ان کے پاس دوڑتے ہوئے آئے, اور اس سے پہلے کہ وہ برا کام کیا ہی کرتے تھے, لوط نے کہا, اے میری قوم کے لوگوں, یہ میری بیٹیاں موجود ہیں, یہ تمہارے لیے کہیں زیادہ پاکیزہ ہیں. یعنی قوم کی بیٹیاں بھی نبی کی بیٹیاں ہوتی ہیں, اس حساب سے انہوں نے کہا تھا. اسی لیے اللہ سے ڈرو کہ میرے معاملے میں مجھے رسوا نہ کرو, میرے مہمانوں کے معاملے میں مجھے رسوا نہ کرو. کیا تم میں کوئی ایک بھی بھلا آدمی نہیں ہے؟ کہنے لگے, تمہیں معلوم ہے تمہاری بیٹیوں سے ہمیں کچھ مطلب نہیں, تم خوب جانتے ہو ہم کیا چاہتے ہیں. لوط نے کہا, کاش میرے پاس تمہارے مقابلے میں کوئی طاقت ہوتی یا میں کسی مضبوط سہارے کی پناہ لے سکتا تھا. بہرحال آئیے, اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے کیا. اب فرشتوں نے لوط سے کہا کہ اے لوط, ہم تمہارے پروردگار کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں, یہ کافر لوگ ہرگز تم تک رسائی حاصل نہیں کر سکیں گے, لہٰذا تم رات کے کسی حصے میں اپنے گھر والوں کو لے کر بستی سے روانہ ہو جاؤ, اور تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے. ہاں مگر تمہاری بیوی تمہارے ساتھ نہیں جائے گی, اس پر بھی وہی مصیبت آنے والی ہے جو لوگوں پر آ رہی ہے. یقین رکھو ان پر عذاب نازل کرنے کے لیے صبح کے وقت مقرر ہے. کیا صبح بالکل نزدیک نہیں آ گئی؟ پھر جب ہمارا حکم آ گیا تو ہم نے زمین کے اوپر کے والے حصے کو نیچے حصے والے حصے میں تبدیل کر دیا اور ان پر پکی مٹی کی تہ بتہ برسا دی. اللہم احفظنا. بہرحال وہ ڈیڈ سی بھی کہلاتا ہے, جسے بحر مردار بھی کہا جاتا ہے, ان بستیوں کے الٹنے کے سے پیدا ہوا ہے, ورنہ کسی بڑے سمندر سے اس کا رابطہ نہیں ہے.
اس کے علاوہ جس مقام پر یہ بستیاں واقع تھیں یعنی بحر مردار کے آس پاس کا علاقہ، اس کی خصوصیت یہ ہے کہ پورے کرہ زمین کا سب سے نچلا حصہ ہے، یعنی زمین کا کوئی حصہ اس سے سطح سمندر سے اتنا نیچا نہیں جتنا یہ ہے. قرآن کریم میں خود فرمایا ہے کہ ہم نے اس زمین کے اوپر والے حصے کو نیچے والے حصے میں تبدیل کر دیا. کچھ بعید نہیں کہ ان الفاظ میں جغرافیائی حقیقت کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہو اور ان کی انتہائی نچلی حرکتوں کو بھی یہ محسوس شکل دی گئی ہو جن پر تمہارے رب کی طرف سے نشان لگے ہوئے تھے. اور یہ بستی مکہ کے ان ظالموں سے کچھ دور نہیں، اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا. انہوں نے ان سے کہا کہ اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں. ہر پیغمبر اللہ کی یکسانیت اور اللہ کی حقانیت کا پیغام لے کر اپنے قوموں کے پاس گئے ہیں. اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور ناپ تول میں کمی مت کیا کرو. اور میں دیکھ رہا ہوں کہ تم لوگ خوشحال ہو، اور مجھے تم پر ایک ایسے دن کا عذاب کا خوف ہے جو تمہیں چاروں طرف سے گھیر لے گا. اے میری قوم، لوگوں کو ناپ تول کو پورا پورا دیا کرو، اور لوگوں کو ان کی چیز گھٹا کر نہ دیا کرو، اور زمین پر فساد مت پھیلاتے رہو. تم میری بات مانو تو لوگوں کو ان کا حق دینے کے سوا جو کچھ اللہ کا دیا بچ رہے ہیں وہ تمہارے حق میں زیادہ کہیں بہتر ہے. اگر نہ مانو تو تم پر پہرے دار مقرر نہیں ہوا ہوں. وہ کہنے لگے، اے شعیب، کیا تمہاری نماز تمہیں حکم دیتی ہے کہ ہمارے باپ دادا جن کی عبادت کرتے آئے ہم انہیں چھوڑ دیں، اپنے مال و دولت کے بارے میں جو کچھ ہم چاہیں وہ بھی نہ کریں؟ قرآن کریم نے یہاں جو لفظ استعمال فرمائے ہیں وہ بڑا جامع ہے، ان میں ہر قسم کے حقوق داخل ہو جاتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ تم پر کسی بھی شخص کا کوئی حق واجب ہو تو اس پر ڈنڈی مار کر مت دیا کرو. واقع تم بڑی عقل والے نیک چلن آدمی ہو. شعیب نے کہا، اے میری قوم کے لوگوں، ذرا مجھے بتاؤ، اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے ایک روشن دلیل پر قائم ہوں، اس نے اپنے پاس سے مجھے اچھا رزق عطا فرمایا، تو پھر میں تمہارے غلط طریقے پر کیوں چلوں؟ اور اگر میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں جس بات سے تمہیں منع کر رہا ہوں، تمہیں پیچھے جا کر وہی کام خود کرنے لگوں. میرا مقصد اپنی استطاعت کی حد تک اصلاح کے سوا کچھ نہیں، اور جو مجھے توفیق ہوتی ہے اللہ ہی کی مدد سے ہوتی ہے. میں اسی پر بھروسہ رکھتا ہوں، اسی کی طرف ہر معاملے کی طرف رجوع کرتا ہوں. تو پھر آپ نے فرمایا، اے میری قوم، میرے ساتھ ضد کا جو معاملہ تم کر رہے ہو وہ کہیں تمہیں اس انجام تک نہ پہنچا دے جس پر تم پر بھی وہ مصیبت نازل ہوگی جیسی نوح کی قوم پر، یا ہود کی قوم پر، یا صالح کی قوم پر نازل ہو چکی ہے. اور لوط کی قوم تو تم سے کچھ دور بھی نہیں. تم اپنے رب سے معافی مانگو، پھر اسی کی طرف رجوع کرو. یقین رکھو میرا رب بڑا مہربان ہے، بہت محبت کرنے والا ہے. اے شعیب، تمہاری بہت سی باتیں تو ہماری سمجھ میں ہی نہیں آتی، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ تم ہمارے درمیان ایک کمزور آدمی ہو. اگر تمہارا خاندان نہ ہوتا تو ہم تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دیتے، ہم پر تمہارا کچھ زور نہیں چلتا. شعیب نے کہا، اے میرے قوم، کیا تم پر میرے خاندان کا دباؤ اللہ سے زیادہ ہے، اور اس کو تم نے بالکل ہی پسے پشت ڈال دیا ہے؟ یقین جانو جو کچھ تم کر رہے ہو میرا پروردگار اس کا پورا احاطہ کیے ہوئے ہے. اور میری قوم، تم اپنے حالوں پر رہ کر جو چاہو عمل کرو کیے جاؤ، میں بھی اپنے طریقے کے مطابق عمل کر رہا ہوں. عنقریب تمہیں پتا چل جائے گا کہ کس پر وہ عذاب نازل ہوا ہے جو اسے رسوا کر کے رکھ دے گا، اور کون ہے جو جھوٹا ہے. اور تم بھی انتظار کرو، میں بھی انتظار کر رہا ہوں. اور آخر کار جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور اس کے ساتھ جو ایمان لائے تھے ان کو اپنی خاص رحمت سے بچا لیا، اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا انہیں ایک چنگھاڑ نے آ پکڑا، اور وہ اپنے گھروں میں اسی طرح اوندھے منہ رہ گئے جیسے کبھی وہاں بسے ہی نہ تھے. یاد رکھو، مدین کی بھی ویسی ہی بربادی ہوئی جیسی بربادی سمود کی ہوئی. اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں اور روشن دلیل کے ساتھ پیغمبر بنا کے بھیجا، اور فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس بھیجا. انہوں نے فرعون ہی کی بات مانی، حالانکہ فرعون کی بات کوئی ٹھکانے کی بات نہیں تھی، اور قیامت کے دن اپنی قوم کے آگے آگے ہوگا. ان سب کو دوزخ میں لا اتارے گا، اور وہ بدترین گھاٹ ہے جس پر کوئی اترے. اور پھٹکار اس دنیا میں ان کے بھی پیچھے لگائی گئی جو قیامت کے دن بھی یہ بدترین صلہ ہے ان کا جو کسی کو دیا جائے. ان بستیوں کے کچھ حالات ہیں جو ہم تمہیں سنا رہے ہیں. ان بستیوں میں سے وہ ہیں جو وہ اپنی جگہ کھڑی ہیں، اور کچھ کٹی ہوئی فصل کی طرح بے نشان ہو چکی ہیں. اور ہم نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، بلکہ انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ تمہارا پروردگار
کا حکم آیا جن معبودوں کو وہ اللہ کے سوا پکارا کرتے تھے ان کے ذرا بھی کام نہ آئے، اور انہوں نے ان کو تباہ کرنے کے سوا کچھ نہ دیا، اور جو بستیاں ظالم ہوتی ہیں تمہارا رب ان کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے، ان کی ایسی پکڑ ہی ہوتی ہے، واقعی اس کی پکڑ بڑی دردناک بڑی سخت ہے۔ ان ساری باتوں میں اس شخص کے لیے بڑی عبرت ہے جو آخرت کے عذاب سے ڈرتا ہو، وہ ایسا دن ہوگا جس کے لیے تمام لوگوں کو اکٹھا کیا جائے گا، اور وہ ایسا دن ہوگا سب کھلی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ ہم نے اسے ملتوی کیا ہے تو بس ایک گنی چنی مدت کے لیے ملتوی کیا ہے، یعنی قیامت کا دن جب وہ آ جائے گا تو کوئی اللہ کی اجازت کے بغیر نہیں جا سک بات نہیں کر سکے گا، پھر ان کو کوئی بدحال ہوگا اور کوئی ان میں کوئی بدحال ہوگا کوئی خوشحال، چنانچہ جو بدحال ہوں گے وہ دوزخ میں ہوں گے جہاں ان کی چیخنے چلانے کی آوازیں آئیں گی، یہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے جب تک آسمان اور زمین قائم ہے، الا یہ کہ تمہارے رب کو کچھ اور ہی منظور ہو، اور یقیناً تمہارا رب جو ارادہ کر لے اس پر اچھی طرح عمل کرتا ہے، اور جو لوگ خوشحال ہوں گے وہ جنت میں ہوں گے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے جب تک آسمان اور زمین قائم ہے، الا یہ کہ تمہارے رب کو کچھ اور ہی منظور ہو، یہ ایک ایسی عطا ہوگی جو کبھی ختم ہونے میں نہیں آئے گی، یعنی جب ہم جنت میں جائیں گے نا تو انشاءاللہ وہ زندگی کبھی ختم نہیں ہوگی، نہ اسے موت ہوگی نہ اس جوانی کو بڑھاپا آئے گا۔ لہٰذا اے پیغمبر، یہ مشرکین جن بتوں کی عبادت کرتے ہیں ان کے بارے میں ذرا بھی شک میں نہ رہنا، یہ تو اسی طرح عبادت کر رہے ہیں جیسے ان کے باپ دادے پہلے ہی عبادت کیا کرتے تھے، اور یقین رکھو ہم ان سب کو ان کا حصہ پورا پورا چکا دیں گے جس میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی، اور ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی اور اس میں بھی اختلاف کیا گیا تھا، اگر تمہارے پروردگار کی طرف سے ایک بات پہلے ہی طے نہ ہو چکی ہوتی ان کو پورا عذاب آخرت میں دیا جائے گا تو ان کا فیصلہ یہی دنیا میں ہو چکا ہوتا، اور یہ لوگ اس کے بارے میں ابھی تک سخت قسم کے شک میں پڑے ہوئے ہیں، اور یقین رکھو سب لوگوں کا معاملہ یہی ہے کہ تمہارا پروردگار ان کے اعمال کا بدلہ پورا پورا دے گا، یقیناً وہ ان کے اعمال سے واقف پوری طرح باخبر ہیں۔ لہٰذا اے پیغمبر، جس طرح تمہیں حکم دیا گیا اس کے مطابق بھی سیدھے سیدھے راستے پر قائم رہو، اور وہ لوگ بھی جو توبہ کر کے تمہارے ساتھ ہیں اور حد سے آگے نہ نکلو، یقین رکھو جو عمل بھی تم کرتے ہو وہ اسے پوری طرح دیکھتا ہے، اور مسلمانوں ان ظالموں کو کی طرف ذرا بھی نہ جھکنا، کبھی دوزخ کی آگ تمہیں بھی آ پکڑے اور تمہیں اللہ کو چھوڑ کر کسی قسم کے دوست میسر نہ آئے اور پھر تمہاری کوئی مدد نہ کرے۔ اے پیغمبر، دن کے دوسرے سروں اور رات کے کچھ حصوں میں نماز قائم کرو، دن کے دو سروں یعنی فجر عین مغرب، یقیناً نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں، یہ ایک نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو نصیحت مانیں اور صبر سے کام لیں، اس لیے کہ نیکی کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ تم سے پہلے جو امتیں گزر چکی ہیں بھلا ان میں ایسے لوگ کیوں نہ ہوئے جن کے پاس اتنی بچی کچی سمجھ تو تھی کہ وہ لوگوں کو زمین میں فساد مچانے سے روکتے، ہاں تھوڑے لوگ جن کو ہم نے عذاب سے نجات دی ہے، اور جو لوگ ظالم تھے وہ جس عیش و عشرت میں تھے اسی کے پیچھے لگے ہوئے تھے، اسی کے پیچھے لگے رہے اور جرائم کا ارتکاب کرتے رہے، اور تمہارا پروردگار ایسا نہیں کہ بستیوں پر ظلم کر کے انہیں تباہ کر دے جبکہ ان کے باشندے صحیح روش پر چل رہے ہوں، اور اگر تمہارا پروردگار چاہتا تو تمام انسانوں کو ایک ہی طریقے کا پیرو بنا دیتا، مگر کسی کو زبردستی کسی دین پر مجبور کرنا حکمت کا تقاضا نہیں ہے، اسی لیے اپنے اختیار سے مختلف طریقے اپنانے کا حکم دیا گیا، اب وہ ہمیشہ مختلف راستوں پر ہی رہیں گے، البتہ جن پر تمہارا پروردگار رحم فرمائے گا ان کی بات اور ہے، اللہ انہیں حق پر قائم رکھے گا، اسی امتحان کے لیے اس نے کو پیدا کیا، اور تمہارے رب کی وہ بات پوری ہوگی جو اس نے کہی، جہنم میں جنات اور انسانوں دونوں کو بھر دوں گا۔ اے پیغمبر، گزشتہ پیغمبروں کے واقعات، وہ سارے واقعات ہم تمہیں سنا رہے ہیں جن سے ہم تمہارے دل کو تقویت پہنچائیں گے، ان واقعات کے ضمن میں تمہارے پاس جو باتیں آئی ہیں وہ خود بھی حق اور تمہارے مومنوں کے لیے نصیحت اور یاد دہانی بھی ہے، اور جو لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں ان سے کہو تم اپنی موجودہ حالت پر عمل کیے جاؤ، ہم بھی اپنے طریقے پر عمل کر رہے ہیں، اور تم بھی اللہ کے فیصلے کا انتظار کرو، ہم بھی انتظار کرتے ہیں، آسمانوں اور زمینوں میں جتنے بھی پوشیدہ بھید ہیں وہ سب اللہ کے علم میں ہیں، اور اسی کی طرف تمام معاملات لوٹائے جائیں گے۔ اے پیغمبر، اس کی عبادت کرو، اس پر بھروسہ رکھو، اور جو تم لوگ کچھ کرتے ہو تمہارا پروردگار اس سے بے خبر نہیں۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ آئیے چھوٹی سی دعا کر لیتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ یا اللہ، ہم نے جو کچھ پڑھا، اگر ہم سے کوئی غلطی کوئی بھول چوک ہو جائے تو ہمیں معاف فرما دیجئے گا۔
آمین. ہماری کوتاہیوں کو درگزر فرما دیجئے گا. یا آمین. اللہ یا رب العالمین، ہم نے یہ خالص آپ کی خوشنودی کی خاطر شروع کیا ہے، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. یا اللہ آپ گواہ رہیے، یا اللہ ہم سب گواہ ہیں اس بات کے کہ ہم آپ پر ایمان لائے اور آپ کی ہر بات پر ایمان لائے. ہمارے قصوروں کو معاف فرما دیجئے، ہمارے ماں باپ، ہمارے تمام امت محمدیہ پر رحم فرمائیے. رب رحمہما کما ربیانی صغیرا، رب رحمہما کما ربیانی صغیرا، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب. آمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. آمين. آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرا کثیرا. جزاک اللہ، اللہ جزاک اللہ.